तब वो लोग हुस्ना का जनाजा उठने से पहले ही सैयदपुर से रवाना हो गए। आशिक भट्ट उन्हें गांव के बाहर कार तक छोड़ने आया। ड्राइवर उन्हें दूर से आता देखकर गाड़ी से बाहर आ गया। नीलम के हाथ में पट्टी बंधी देखकर वो परेशान हो गया। क्या हुआ नीलम बीबी? उसने फिक्रमंदी से पूछा। कुछ नहीं, ऐसे ही चोट लग गई, फैयाज हुसैन ने जवाब दिया। चलो जल्दी करो, अंधेरा होने से पहले ही मेन रोड पकड़ लो। जी बहुत बेहतर साहब जी। उसने बड़े अदब से गाड़ी का पिछला दरवाजा खोल दिया। नीलम और वाजदा पिछली सीट पर बैठ गईं। ड्राइवर के साथ फैयाज हुसैन बैठ गए। गाड़ी स्टार्ट हुई। फैयाज हुसैन ने आशिक भट्ट को खुदा हाफिज कहा और तेजी से शीशा चढ़ा लिया। गाड़ी कच्चे रास्ते से गुजर रही थी। आगे आमों का बाग था। बाग के किनारे से गाड़ी गुजरी। एक दरख्त पर बैठे हुए काले बिल्ले ने बड़ी फुर्ती से छलांग लगाई और गाड़ी की छत पर जमकर बैठ गया, जैसे उसे छत पर कीलों से जड़ दिया गया हो। काले बिल्ले के छत पर कूदने का किसी को पता न चला। वो कूदा ही इतनी आहिस्तगी से था कि कूदते वक्त बिल्कुल फूल सा हो गया था, हालांकि उसका वजन किसी गधे से कम न था। फैयाज और वाजदा के दिल पर बड़ा बोझ सा था। सैयदपुर आकर उनका बड़ा दिल खराब हुआ था। उन्हें तवक्को न थी कि हुस्ना को वो इस खस्ता हालत में देखेंगे, फिर वो उनकी मौजूदगी में ही चल बसेगी। उधर बिल्ले ने दहशत फैला दी थी। पहले तो उसके बारे में हुस्ना का ये कहना कि वो महज एक बिल्ला नहीं है, कुछ और है। उसके बाद नीलम का बेहोश होना, उसकी हथेली चाटना और उस पर कोई वार कारगर ना होना, ये सब बातें ऐसी थीं कि जहन चकरा कर रह गया था। बहरहाल ये बात साबित हो गई थी कि वो काला बिल्ला न था, कुछ और था। वो क्या था ये कोई नहीं बता सकता था। वो छत पर जमा हुआ बैठा था और गाड़ी बर्क रफ्तारी से चली जा रही थी। गाड़ी के अंदर खामोशी छाई हुई थी। कोई किसी से बात नहीं कर रहा था। सब अपनी अपनी सोच में डूबे हुए थे। नीलम अपने हाथ के बारे में बार बार सोच रही थी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि हाथ पर यह जख्म किस तरह लगा। ये उसे मालूम था कि वो काले बिल्ले के अचानक गोद में चढ़ाने की वजह से खौफजदा होकर बेहोश हो गई थी। उसकी आंखों के सामने रह रहकर बिल्ला आ रहा था। बिल्ले से पहली मुलाकात का वाकया गोया उसकी आंखों में मुंजमिद हो गया था। वो गली के दरमियान बैठा उसे टिकटिकी बांध कर देख रहा था। उसकी लाल लाल आंखों में जाने ऐसी क्या बात थी कि वो चलते चलते ठिठक गई थी। फिर हुस्ना आया से उसकी सगी मां बन गई थी। नीलम का जहन अभी तक अपनी सगी मां को कबूल करने को तैयार न था। अब वो इस दुनिया में ना रही थी। अब सगे सौतेले का कोई झगड़ा न रहा था, लेकिन अब भी उसका जहन नहीं नहीं की गर्दान कर रहा था। वो बार बार नजरें उठाकर वाजदा की तरफ देख रही थी, जैसे वो यकीन कर लेना चाहती हो कि उसकी सगी मां का इंतकाल नहीं हुआ और वो उसके साथ गाड़ी में सफर कर रही है। वो वाजदा के अलावा मां के रूप में किसी और को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। फैयाज हुसैन एक गहरी सोच में डूबा हुआ था। काला बिल्ला उसके आसाब पर सवार हो चुका था। हुस्ना के कहे हुए अल्फाज और नीलम की हथेली का चाटता हुआ वो काला बिल्ला बार बार उसकी नजरों के सामने घूम रहा था। फैयाज का ठोकर मारना, आशिक भट्ट का लाठी से मारना और फिर उसका जिस्म बल्लम से छेदना और बल्लम का उसके जिस्म से आर पार होना, उसे सब याद था। कैसा खौफनाक मंजर था वो। वाजदा को हुस्ना की मौत का बहुत सदमा था। हुस्ना उसकी मोहसिन थी। उसने उसके लिए बहुत बड़ा इसार किया था। वो उसे कैसे भूल सकती थी। बार बार उसकी आंखों में हुस्ना का चेहरा घूम रहा था। कैसी हसीन औरत, कैसी चुड़ैल जैसी होकर रह गई थी। टीबी कोई ऐसा मरज तो नहीं जिसका इलाज ना हो सके। अगर उसे पहले से हुस्ना की बीमारी का पता चल जाता तो वो सैयदपुर आकर उसे अपने साथ ले जाती। लाहौर में वो उसका इलाज करवाती और फिर वो उसे हमेशा के लिए अपने पास रख लेती। वो जानती थी कि हुस्ना को टीबी यूं ही नहीं हो गई थी। तन्हाई ने जहर का काम किया था। तन्हाई उसके फेफड़ों को चाट गई थी। हुस्ना को याद करके वाजदा की आंखें बार बार भीग जाती थीं। ड्राइवर बड़ी महारत से गाड़ी चला रहा था। उसे बस यही फिक्र थी कि वो लाहौर खैरियत से पहुंच जाए, रास्ते में गाड़ी खराब ना हो। अगरचे गाड़ी नई थी, फिर भी कोई परेशानी खड़ी होते क्या देर लगती है। कोई आधी रात के बाद वो लोग लाहौर पहुंच ही गए। घर के गेट पर गाड़ी रुकते ही काले बिल्ले ने गाड़ी की छत से दरख्त पर छलांग लगाई और वो उन लोगों के घर में दाखिल होने से पहले खुद दाखिल हो गया। वाजदा को फूलों, पौधों और दरख्तों का बहुत शौक था। ये आम का दरख्त था जिसका तना गेट के अंदर था। वो इतना फैला हुआ था कि उसकी शाखें आधी सड़क पर थीं और आधी घर के अंदर,
لہٰذا کالے بلے کو اس آم کے درخت سے گھر میں جانے میں کوئی دقت پیش نہ آئی۔ گاڑی سے اتر کر ڈرائیور نے اطلاعی گھنٹی بجائی۔ فیاض حسین جاتے ہوئے گھر پر اپنے دفتر کے چپڑاسی ولی محمد کو چھوڑ گیا تھا تاکہ گھر کی حفاظت رہے۔ وہ اس وقت لمبی تان کر سو رہا تھا۔ کئی بار گھنٹی دینے پر اچانک اس کی آنکھ کھلی۔ وہ گہری نیند میں تھا۔ پہلے تو اس کی کچھ سمجھ میں نہ آیا کہ یہ آواز کیسی ہے۔ جب اسے احساس ہوا کہ یہ گھنٹی کی آواز ہے، دروازے پر کوئی موجود ہے، تو وہ گھبرا کر اٹھ کر بھاگا۔ گیٹ کھولنے سے پہلے اس نے آواز دے کر پوچھا، کون ہے؟ ہاں ولی محمد، گیٹ کھولو، ہم لوگ ہیں، فیاض حسین نے جواب دیا۔ فیاض حسین کی آواز پہچان کر ولی محمد نے فوراً دروازہ کھول دیا۔ گھر میں داخل ہو کر نیلم نے سکون کا سانس لیا۔ وہ کمرے میں جا کر دھم سے اپنے بیڈ پر لیٹ گئی۔ اس نے اپنے ہاتھ پاؤں بیڈ پر پھیلا لیے اور آنکھیں بند کر کے گہرے سانس لینے لگی۔ تب اچانک اسے احساس ہوا جیسے اس کے سرانے کوئی ہے۔ اس نے فوراً آنکھیں کھول دیں اور اس نے ڈرتے ڈرتے چاروں طرف دیکھا۔ کمرے میں کوئی نہ تھا۔ ابھی وہ دوبارہ آنکھیں بند کرنے ہی والی تھی کہ اچانک کمرے میں لائٹ بجھ گئی۔ اسے خیال آیا کہ بجلی چلی گئی ہے، لیکن اس کے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا اور راہداری میں روشنی ہو رہی تھی۔ اس کا مطلب تھا کہ بجلی موجود ہے۔ پھر اس کے کمرے کی لائٹ آف کیسے ہو گئی؟ وہ گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے بجلی کا بٹن دیکھا، وہ آن تھا۔ اس نے دوبارہ اسے آن آف کیا، لیکن ٹیوب نہ چلی۔ اس نے سوچا ٹیوب میں کوئی خرابی ہو گئی ہے۔ یہ سوچ کر اس نے اپنے بیڈ کے سرانے رکھا ٹیبل لیمپ چلانا چاہا تو ایک تیز ہوا کا جھونکا آیا اور کمرے کا دروازہ چرچراتا ہوا ایک دھماکے کے ساتھ بند ہو گیا۔ کمرے میں اندھیرا گھپ ہو گیا۔ ایک لمحے کو کانپ کر رہ گئی۔ دل دھک سے رہ گیا۔ اس نے جلدی سے ٹیبل لیمپ کا بلب روشن کر دیا اور پھر آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا۔ دروازہ کھلا تو اس کے ساتھ ہی کمرے کی ٹیوب لائٹ جل اٹھی۔ ٹیوب لائٹ کے نیچے شوکیس کے اوپر ایک بڑی سی گڑیا رکھی تھی۔ یہ نیلم کے بچپن کی یادگار تھی۔ اسے گڑیوں سے کھیلنے کا بہت شوق تھا۔ اس شوق کو دیکھ کر فیاض حسین نے ایک قیمتی جاپانی گڑیا اسے لا کر دی تھی۔ یہ گڑیا ایک نوزائیدہ بچے کے برابر تھی۔ اس کے اندر ایک کیسٹ لگا ہوا تھا۔ وہ چند جملے بھی بولتی تھی۔ اتنا عرصہ گزر جانے سے اس کا ٹیپ خراب ہو گیا تھا۔ اس کا رنگ و روغن بھی اڑ گیا تھا، لیکن سونے جاگنے کی عادت ختم نہ ہوئی تھی۔ لٹانے سے اس کی بڑی بڑی غلافی آنکھیں بند ہو جاتی تھیں اور اسے اٹھانے سے آنکھیں کھل جاتی تھیں۔ نیلم کو اس کی آنکھیں بہت پسند تھیں، لہٰذا وہ اسے ہمیشہ کھڑا کر کے رکھا کرتی تھی تاکہ اس کی آنکھیں کھلی رہیں۔ اس گڑیا کے ساتھ خیر اب تو بچپن جیسی وارفتگی نہ رہی تھی، لیکن اب بھی وہ کبھی اس کو اپنے ہاتھ میں اٹھا کر دیکھ لیتی تھی۔ اس وقت بھی شوکیس پر کھڑی گڑیا پر اس کی نظر پڑی تو جانے کیوں اس کا جی چاہا کہ وہ اسے اٹھا لے۔ وہ بے اختیار اس کی طرف پڑی۔ ابھی وہ اس سے 2-4 قدم کے فاصلے پر تھی کہ اس کے قدم جم کر رہ گئے۔ وہ خوفزدہ ہو کر پیچھے ہٹی اور اتنے زور سے چیخی کہ پورے گھر میں اس کی چیخ گونج گئی۔ وہ لڑکھڑا کر بیڈ پر گری اور اس نے اپنے ہاتھوں سے چہرہ چھپا لیا۔ چیخ سن کر فیاض اور واجدہ اس کے کمرے کی طرف بھاگے۔ کمرے میں آ کر دیکھا تو نیلم کو بیڈ پر گٹھری بنا ہوا پایا۔ وہ دونوں ہاتھوں سے چہرہ چھپائے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ فیاض حسین نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ نیلم میری بیٹی، میری جان، تجھے کیا ہوا؟ واجدہ نے اس کے نزدیک بیٹھ کر اس کی آنکھوں سے ہاتھ ہٹانے چاہے۔ نہیں نہیں، وہ خوفزدہ ہو کر بولی۔ امی، وہ شوکیس، گڑیا، وہ ڈھانچہ، نیلم بے ربط انداز میں بولی۔ واجدہ اور فیاض کی سمجھ میں کچھ نہ آیا۔ گڑیا، ڈھانچہ، واجدہ نے سوالیہ انداز میں دہرایا۔ نیلم، تم کیا کہہ رہی ہو؟ کیا تم نے کچھ دیکھا ہے؟ ہاں امی، گڑیا کی جگہ ایک ڈھانچہ رکھا ہے۔ کہاں ہے بیٹی ڈھانچہ؟ تمہاری گڑیا اپنی جگہ شوکیس پر موجود ہے، واجدہ نے اسے بتایا۔ یہ سن کر نیلم نے اپنے چاند چہرے سے ہاتھ کا بادل ہٹایا اور ڈرتے ڈرتے گڑیا کو دیکھا۔ واقعی اب وہاں کوئی ایسی چیز نہ تھی جس سے خوفزدہ ہوا جائے۔ اس کی جاپانی گڑیا اس کی بچپن کی ساتھی اپنی انہی بڑی بڑی آنکھوں سے چہرے پر دھیمی مسکراہٹ سجائے اسے دیکھ رہی تھی۔ تو نے کیا دیکھا تھا بیٹی؟ امی، ابھی ابھی جب میں اپنی گڑیا کو اٹھانے کے لیے اس کی طرف بڑھ رہی تھی تو امی میں آپ کو کیا بتاؤں کہ کیسا خوفناک ڈھانچہ میں نے دیکھا تھا۔ امی، کسی مردے کی سوکھی کھوپڑی کی طرح اس کا چہرہ تھا۔ آنکھوں کی جگہ گہرے کڑھے تھے، سر پر بال تھے اور بالوں کی چوٹیاں ادھر ادھر پڑی ہوئی تھیں۔ اس کی پسلیاں نکلی ہوئی تھیں اور جسم کسی دیمک زدہ لکڑی کی طرح تھا۔ اس کے جسم پر بے شمار سوراخ تھے۔
लंबे लंबे सूखे हाथ पांव, खुला हुआ मुंह और उससे झांकते दांत। अम्मी, उसका साइज मेरी गुड़िया के बराबर था। पता नहीं वो बैठा था या खड़ा था। नीलम उस ढांचे के बारे में बताते बताते कांपने लगी। अरे चल बेवकूफ, क्या बेपरखी हाँक रही है, वाजदा ने हंसते हुए कहा। यह अलग बात थी कि वो उस ढांचे के बारे में सुनकर खुद भी लरस गई थी। अम्मी, आपको यकीन नहीं आ रहा, नीलम ने रूहान सी होकर कहा। अरे चल, ऐसे ही तेरा वहम होगा। यहां कहां ढांचा होता तो कहां गायब हो जाता। अम्मी, खुदा की कसम, मैंने ढांचा देखा है, नीलम ने वाजदा को यकीन दिलाने के लिए कसम खाई। अच्छा, अब कसम खाने की जरूरत नहीं है, आराम से सो जाओ। अम्मी, आपको मालूम है कि जब मैं कमरे में आकर लेटी तो क्या हुआ? हाँ, क्या हुआ? इस मर्तबा फैयाज हुसैन ने पूछा। अब्बू, खुद ब खुद कमरे की लाइट ऑफ हो गई, नीलम ने फैयाज को बताया। खुद ब खुद? फैयाज हुसैन ने सवाल किया। जी अब्बू, खुद ब खुद, और कमरे का दरवाजा एक तेज हवा के झोंके से बंद हो गया, और जब मैंने आगे बढ़कर दरवाजा खोला तो लाइट खुद ब खुद जल गई। ये सब क्या है? क्या हो रहा है? नीलम ने खौफजदा लहजे में कहा। इस सवाल का किसी के पास जवाब न था कि ये सब क्या हो रहा था। वाजदा और फैयाज तो पहले ही उदास हो गए थे, उनके दिमाग माऊफ थे। सैयदपुर जाकर उन्होंने बड़ी गलती की थी। उस रात नीलम तन्हा अपने कमरे में ना सो सकी। वो बहुत खौफजदा हो गई थी। वाजदा को उसके साथ बेड पर सोना पड़ा। वो वाजदा से लिपट कर सोई। सैयदपुर से वापस आने के बाद नीलम की कुछ अजीब सी कैफियत हो गई थी। वो घबराई घबराई रहने लगी थी। सर में दर्द मुस्तकिल रहने लगा था। भूख कम होती जा रही थी। उसकी सुर्ख रंगत फीकी पड़ने लगी थी। फैयाज हुसैन ने नीलम को लाहौर के अच्छे से अच्छे डॉक्टर को दिखाया, लेकिन कोई नीलम के मरज को ना समझ सका। हर डॉक्टर ने उसे कोई बीमारी नहीं का सर्टिफिकेट दे दिया, लेकिन वो थी कि दिन ब दिन खुलती जा रही थी। उसका नफ्सियाती इलाज भी कराया गया, लेकिन कोई अफाका ना हुआ। सर का दर्द कम ना हुआ, भूख ना खुली, सुर्ख रंगत बदस्तूर जर्द होती रही। इस तरह एक माह गुजर गया। वो जो सैयदपुर से साथ आया था, वो उसी घर में मुकीम था। वो किसी को नजर ना आता था, लेकिन उसने सबको नजरों में रखा हुआ था। नीलम खासतौर पर उसकी निगाहों का मरकज थी। उसे देखे बगैर उसे चैन नहीं आता था। वो उसकी रगों में अंधेरा बनकर उतर रहा था। नीलम बीमार हो रही थी, लेकिन उसे मालूम न था कि वो किस तरह की बीमार है। एक दिन शाम को नीलम ने अपने टेलर के पास कपड़े देने जाना था। कपड़े तब्दील करके जब उसने अपने जूते ढूंढने तो एक जूता गायब था। उसने सुर्ख जूते की तलाश में पूरा कमरा छान मारा, लेकिन वो नहीं मिला। फिर उसने सोचा कि पहले सैंडल पहन ले। उन कपड़ों से भी वो मैच कर रहे थे। सैंडल खोलकर देखा तो वहां भी वही तमाशा था। उस डब्बे से भी एक सैंडल गायब था। या अल्लाह, जूतों का एक एक पैर कहां गया? उसने अपने कमरे के अलावा पूरा घर छान मारा, लेकिन जूते कहीं ना मिले। नीलम को इस कदर परेशान देखकर वाजदा ने उससे पूछा, क्या हुआ बेटी? अम्मी, डब्बों से मेरे जूते गायब हैं। मजे की बात यह है कि दोनों जूतों का एक एक पैर गायब है। न लाल वाला जूता है जो मैंने अभी अनारकली से लिया था, और न पीला वाला सैंडल है जो आप लेकर आई थी, नीलम ने वाजदा को बताया। नीलम के पास जूतों की क्या कमी थी? वो कुछ भी पहन सकती थी, लेकिन मसला मैचिंग का था। कोई और जूता पहनती तो उसे ड्रेस तब्दील करना पड़ता, इस्त्री करनी पड़ती, और उस वक्त वो इस्त्री के मूड में ना थी। तब उसकी मुश्किल को वाजदा ने आसान किया। उसके कपड़ों पर इस्त्री कर दी। नीलम ड्रेस तब्दील करके घर से निकली। गाड़ी गेट के बाहर खड़ी थी। वो चाबी घुमाती हुई आगे बढ़ रही थी कि अचानक उसकी नजर दरख्त के तने पर पड़ी। वो ठिठक कर रह गई। उसके दोनों गुमशुदा जूते दरख्त की सूखी टहनियों पर रखे हुए थे। गुमशुदा जूते देखकर उसे बड़ी खुशी हुई, लेकिन उसकी समझ में यह ना आया कि ये जूते दरख्त तक कैसे पहुंचे और सूखी टहनियों पर अब तक कैसे टिके हुए थे। जूते ऊंचाई पर रखे हुए थे, इतनी ऊंचाई पर कि उन्हें हाथ बढ़ाकर नहीं उतारा जा सकता था। अभी वो यही सोच रही थी कि इन जूतों को कैसे उतारे। उसकी नजर पत्तों पर पड़ी। दो बड़े पत्तों के पीछे उसे कोई झांकता नजर आया। वो कोई काला सा निग्रो टाइप मर्द था। वो उसे बगौर देख रहा था। अब नीलम से यहां ना रुका गया। वो धड़कते दिल और लरसती टांगों के साथ घर के अंदर भागी। राहदारी में उसे वाजदा मिल गई। नीलम की उड़ी हुई रंगत देखकर वो परेशान हो गई कि क्या हुआ?
अभी तुम गई नहीं? अम्मी, बाहर पत्तों में कोई मर्द छुपा हुआ है। हाँ, आओ मेरे साथ, मुझे दिखाओ, वाजदा ने जुर्रत का मुजाहरा करते हुए कहा। और अम्मी, मेरे जूते मिल गए, वो आम के दरख्त की सूखी टहनियों पर फंसे हुए हैं, नीलम ने चलते चलते बताया। वाजदा ने बाहर आकर देखा तो वहां कोई ना था। उसने झाड़ियों में अच्छी तरह देख लिया, अलबत्ता नीलम के जूते जूं के तू सूखी टहनियों पर रखे हुए थे। कहाँ है कोई मर्द? अम्मी, पत्तों के पीछे था और मुझे बड़ा घूर घूर कर देख रहा था। अच्छा, जाओ अंदर से कोई डंडा वगैरह लाओ, वाजदा ने दरख्त के तने पर नजर डालते हुए कहा। जी अच्छा अम्मी, ये कहकर नीलम घर में दाखिल हुई। स्टोर में चंद मच्छरदानी के डंडे पड़े हुए थे। जब वो स्टोर में दाखिल हुई तो उसने लाइट जलाने के लिए बटन पर हाथ रखा तो किसी ने उसका हाथ पकड़ लिया। किसी ने नीलम का हाथ क्या पकड़ा, गोया उस पर कयामत गुजर गई। स्टोर में दिन के वक्त भी अंधेरा रहता था। उस वक्त तो खैर मगरिब का वक्त हो चुका था, अंधेरा बहुत गहरा था। नीलम ने अंधेरा दूर करने के लिए बल्ब रोशन करना चाहा। बटन स्टोर में दाखिल होते ही दाईं जानिब था। नीलम ने अंदाजे से बटन पर हाथ रखा और अभी उसने बटन ऑन करने के लिए हाथ का दबाव डाला ही था कि उसका खूबसूरत नरम व नाजुक और गोरा हाथ किसी के हाथ में चला गया। वो लाइट न चला सकी। उसके हाथ पर किसी ने नरमी से गिरफ्त की थी। ये गिरफ्त गैर मुहज्जिबाना न थी। किसी ने बहुत आहिस्तगी से उसके हाथ को पकड़ा था, बहुत प्यार से छुआ था। अम्मी! वो बुरी तरह चीखी और फिर बाहर की तरफ भागी। वाजदा अभी बाहर ही थी। वो नीलम का इंतजार कर रही थी कि वो डंडा लाए तो उसके जूतों को उतारे। नीलम को बगैर डंडे और बदहवास होकर आता देखकर वाजदा परेशान हो गई। क्या हुआ नीलम? उसने पूछा। अम्मी, स्टोर में कोई है। मैंने लाइट जलाने के लिए हाथ बढ़ाया तो किसी ने मेरा हाथ पकड़ लिया। नीलम ने लंबे लंबे सांस लेकर जल्दी जल्दी बताया। अरे तू तो बहुत ही डरने लगी है, आ मेरे साथ। वाजदा ने उसका हाथ पकड़ा और अंदर की तरफ चली। वाजदा ने महसूस किया कि नीलम का हाथ बिल्कुल ठंडा था। स्टोर के अंदर पहुंचकर वाजदा ने लाइट चलाई। वहां ऐसी कोई चीज ना थी जो उसका हाथ पकड़ती। क्या है यहां? वाजदा ने नीलम से पूछा। इस बात का वो क्या जवाब देती? उसने कुछ देखा होता तो जवाब देती। उसने महज महसूस किया था और उस वक्त भी वो एक बात महसूस कर रही थी। उसने वाजदा का बाजू पकड़कर एक गहरा सांस लिया। अम्मी, आपको खुशबू महसूस हो रही है? नीलम ने एक और गहरा सांस लेते हुए वाजदा से पूछा। हाँ, कोई खुशबू आ तो रही है। वाजदा ने लंबा सांस लिया। कैसी खुशबू है ये? नीलम ने सवाल किया। ये तो गुलाब के फूलों जैसी मालूम होती है, वाजदा ने गहरा सांस लेकर कहा। इस स्टोर में ये खुशबू कहां से आ गई? अम्मी, मुझे डर लग रहा है। नीलम वाजदा के बाजू से लिपट गई। पगली, इसमें डरने की क्या बात है? कोई खुशबू से भी डरता है? अम्मी, यहां कुछ देर पहले जरूर कोई था। नीलम की आवाज में लर्जिश थी। अरे कोई नहीं था, वो महज तेरा वहम था। तुझे तो बाहर भी कोई आदमी नजर आया था। पता नहीं तुझे क्या हो गया है, तुझे हर वक्त कुछ ना कुछ नजर आता रहता है। अम्मी, मैं सच कह रही हूं, उसके हाथ का लम्स अब तक मुझे महसूस हो रहा है। वो कोई बहुत गर्म हाथ था, बुखार सता। नीलम ने अपने हाथ की पुश्त पर हाथ फेरते हुए कहा। वाजदा ने उसकी बात का कोई जवाब ना दिया। उसने आगे बढ़कर एक डंडा निकाला। वो खुशबू अभी तक आ रही थी। यूं महसूस होता था स्टोर में मनो गुलाब रखे हुए हों। डंडा निकालकर वाजदा बाहर आई। फिर वो घर के बड़े दरवाजे से बाहर निकली। नीलम उसके पीछे पीछे थी। वो बहुत सहमी हुई थी। दरख्त के तने पर अब वो जूते ना थे, वो जमीन पर पड़े हुए थे, शायद हवा के झोंके से नीचे आ गिरे थे। नीलम ने अपने दोनों जूते उठाए, उन्हें उलट पुलट कर देखा। वो सही सलामत थे। नीलम उस दिन टेलर के पास जा न सकी। वो इतनी खौफजदा हो गई थी कि उसका बाहर निकलने का जी न चाहा। वो टीवी खोलकर बैठ गई। टीवी से कोई मौसीकी का प्रोग्राम आ रहा था। वाजदा किचन में थी। वो रात के खाने में मसरूफ थी। हुस्ना के जाने के बाद उसने कोई बाकायदा मुलाजमा न रखी थी। झाड़ू, पोंछे और कपड़े धोने के लिए एक मासी रखी हुई थी जो सुबह काम करके चली जाती थी। फैयाज हुसैन ने बारहा कहा था कि खाना पकाने के लिए कोई भी मुलाजमा रख लो, तुम हर वक्त किचन में घुसी रहती हो। लेकिन वाजदा इसके लिए राजी ना हुई। वो खुद ही खाना पकाना चाहती थी। उस वक्त भी वो खाने के इंतजामात में मसरूफ थी। टीवी देखते देखते अचानक नीलम को महसूस हुआ जैसे कोई उसके आसपास मौजूद है। उसने डरते डरते टीवी स्क्रीन से नजरें हटाकर दाएं बाएं देखा, कोई न था। वो फिर टीवी देखने लगी।
लेकिन उसका सुकून लुट चुका था। वो बेचैन हो गई थी। फिर उसे अचानक महसूस हुआ जैसे किसी ने उसके चेहरे के नजदीक लंबा सांस लिया हो। वो फौरन उठ खड़ी हो गई। उसने कमरे में चारों तरफ सहमी सहमी नजरों से देखा। आसपास कोई न था। उसका दिल बड़ी तेजी से धक धक कर रहा था। अब उससे कमरे में ना रोका गया। उसने रिमोट कंट्रोल के जरिए टीवी ऑफ किया, तेजी से बाहर निकल गई। उसे मालूम था कि वाजदा उस वक्त कहां होगी। वो सीधी बावर्ची खाने में पहुंची। वाजदा वहां मौजूद थी। वो सब्जी काट रही थी। लाइए अम्मी, काट दूं मैं सब्जी, नीलम ने वाजदा के नजदीक पहुंचकर कहा। अच्छा। वाजदा ने हंसकर नीलम को तिरछी निगाहों से देखा। तुम्हें सब्जी काटने से कब से दिलचस्पी हो गई? अभी से, नीलम ने सरसरी सा जवाब दिया। तुमने टीवी क्यों बंद कर दिया? इतना अच्छा गाना आ रहा था, वाजदा ने पूछा। आप सुन रही थी क्या? टीवी खोल दूं? नीलम ने कहा। नहीं, तुम मुझे यह बताओ कि तुमने टीवी क्यों बंद किया, जबकि तुम मौसीकी के प्रोग्राम पर जान देती हो और इस वक्त तो तुम्हारा पसंदीदा फनकार स्क्रीन पर था। सच बता दूं? नीलम ने वाजदा की आंखों में देखा। हाँ बताओ, वाजदा ने मुस्कुराकर कहा। मुझे कमरे में डर लग रहा था, नीलम वाजदा के नजदीक होकर बोली। नीलम, अब तुम बड़ी हो गई हो, वाजदा ने हंसकर कहा। हाँ अम्मी, मैं जानती हूं कि मैं बड़ी हो गई हूं, बच्ची नहीं रही हूं, लेकिन मैं क्या करूं, मुझे डर लग रहा है। और जब से हम सैयदपुर गए हैं तब से खौफजदा करने वाले वाकयात का सिलसिला शुरू हो चुका है। अम्मी, ये सब क्या हो रहा है? कहीं कुछ नहीं हो रहा, वाजदा ने बेनियाजी से कहा। आओ चलो टीवी लाउंज में चलते हैं, मैं वहीं बैठकर सब्जी काट लूंगी, प्रोग्राम भी देख लूंगी। ठीक है चलें, नीलम वाजदा के पीछे पीछे बोली। टीवी लाउंज में आकर नीलम ने सोफे पर पड़ा रिमोट कंट्रोल उठाया और टीवी खोल दिया। टीवी की स्क्रीन फौरन रोशन हो गई और एक रोशन रोशन चेहरा छोटी स्क्रीन पर नमूदार हो गया। वाजदा अपनी सब्जी के साथ नीचे कालीन पर बैठ गई। नीलम सोफे पर बराजमान थी। वो कुछ देर पहले उसी जगह बैठी थी जब उसे यह एहसास हुआ था कि कमरे में कोई है। फिर किसी ने उसके बहुत नजदीक लंबा सा सांस लिया था। नीलम ने चारों तरफ नजरें घुमाकर देखा। उसे कहीं कुछ नजर न आया। अब कमरे में किसी की मौजूदगी का एहसास भी खत्म हो गया था। वाजदा भी सामने बैठी थी, फिर भी उसके हाथ पांव ठंडे हो रहे थे। जब से वो सैयदपुर से आई थी उसके दिल का सुकून लुट गया था। हर वक्त उसके सर में दर्द रहने लगा था। बस औकात ये दर्द इस कदर शिद्दत इख्तियार कर लेता कि नीलम तड़प तड़प जाती। वो दुपट्टे से अपना सर कस कर बांध लेती, फिर भी उठती हुई टीसों में इफाका ना होता। वाजदा घंटों उसका सर दबाती, लेकिन दर्द जूं का तूं रहता। जब नीलम के सर में शिद्दत का दर्द उठता जब कभी नीलम के सर में शिद्दत का दर्द उठता तो उसकी आंखें एकदम सुर्ख हो जाती। वो आंखें खोलती तो उसे आंखों को देखकर डर लगता। दर्द का ये दौरा घंटे डेढ़ घंटे तक चलता, फिर उस पर गुनूद की तारी हो जाती और वो सो जाती। सोकर उठती तो उसकी तबीयत संभल चुकी होती, दर्द की शिद्दत भी खत्म हो जाती, लेकिन दर्द बिल्कुल खत्म ना होता। हल्का दर्द मुस्तकिल रहता। फैयाज हुसैन ने शहर के किसी बड़े डॉक्टर को न छोड़ा था। सब ने नीलम का बगौर मुआयना किया था। सर के मुतादिद एक्सरे भी लिए गए थे, लेकिन किसी डॉक्टर को दर्द की वजह समझ में ना आई थी। नीलम का दवाएं खा खा कर बुरा हाल हो गया था। थक हार कर उसने इलाज छोड़ दिया। अब सैयदपुर से आए हुए 2 माह हो चुके थे। सरदर्द के साथ उसकी भूख भी मिटती जा रही थी। नीलम खुश खुराक लड़की थी, खाने की शौकीन भी थी, लेकिन अब उसे कुछ अच्छा न लगता था। वाजदा ने खाना सामने रख दिया तो खा लिया, वरना कोई परवाह ना की। नाश्ता किया ना किया, रात का खाना भी तकरीबन छूट गया था। खाना पीना छूटा तो उसकी सेहत पर भी असर पड़ा। सुर्ख सफेद रंगत जर्द होने लगी, मुरझाने लगी। एक तरफ नीलम की दिमागी और जिस्मानी हालत बिगड़ती जा रही थी, दूसरी तरफ घर में अजीब व गरीब वाकयात पेश आ रहे थे। कभी ढांचा नजर आ गया, कभी जूते गायब होकर दरख्त पर जा लटके, स्टोर में किसी ने उसका हाथ थाम लिया, तो कभी गुलाब की खुशबू फैल गई। ये खौफ अब उसके साथ मुस्तकिल चिमट गया था कि हर लम्हा कोई उसके साथ होता है। नीलम अंदर रूम में जाती तो अंदर से दरवाजा बंद ना करती। खौफ की वजह से दरवाजा बंद कर ही नहीं सकती थी। रात को अपने कमरे में सोना छोड़ दिया था। अब वो वाजदा के साथ सोती थी। फैयाज अलग सोने लगा था।
रात को सोते सोते चीख कर उठ जाती। भयानक ख्वाबों ने उसकी जिंदगी अजीरन कर दी थी। अब एक वाकया और पेश आने लगा था। रात नीलम अपने कमरे में ना सोती थी, लेकिन सुबह उठकर जब अपने कमरे में जाती तो उसे तकिए पर एक ताजा गुलाब रखा हुआ मिलता। जब पहले दिन उसे अपने तकिए पर गुलाब का एक बेहद खूबसूरत और तरोताजा फूल रखा हुआ नजर आया, वो बेख्तियार उस फूल की तरफ पड़ी। उसने फूल को उठाकर सूंघा। बड़ी महसूर कुन खुशबू थी। अचानक उसे एहसास हुआ कि उसके हाथ में गुलाब का फूल ना हो, कोई बिच्छू हो। इस एहसास के साथ उसने गुलाब का फूल बिस्तर पर फेंक दिया और अपने कमरे से निकल गई। फिर उसने गुलाब के फूल के बारे में वाजिदा से पूछा, अम्मी आपने रखा है वो गुलाब का फूल? कौन सा बेटी? वाजिदा ने पलटकर सवाल किया। मेरे कमरे में तकिए पर, नीलम ने बताया। मैंने तो कोई फूल नहीं रखा। आज तो मैं बाहर गार्डन में भी नहीं गई। फूल कहां से रखती? अम्मी फिर किसने रखा है वो गुलाब का फूल? नीलम परेशान होने लगी। अपने अब्बू से पूछ लो, शायद उन्होंने रखा हो, वाजिदा ने कहा। फैयाज हुसैन शेव बना रहा था कि नीलम उसके कमरे में दाखिल हुई। नीलम को सुबह सुबह अपने कमरे में आता देखकर फैयाज हुसैन मुस्कुराया और बोला, अरे भाई नीलम परी, आज सुबह सुबह कैसे दीदार करा दिया। अब्बू आपके तोहफे का शुक्रिया। नीलम ने अंधेरे का तीर छोड़ा। किस तोहफे की बात कर रही हो नीलम? फैयाज हुसैन ने उसकी आंखों में देखा। उस गुलाब के फूल की जो आपने मेरे कमरे में बैठ के तकिए पर रखा, नीलम ने बड़े यकीन से कहा। लेकिन नीलम, मैंने तो कोई फूल तुम्हारे तकिए पर नहीं रखा, फैयाज हुसैन बोला। अबू फिर मेरे तकिए पर किसने रखा? अम्मी भी मना कर रही हैं, नीलम ने फिक्रमंदी से कहा। जरा वो फूल लाकर दिखाओ मुझे, फैयाज हुसैन ने कुछ सोचते हुए कहा। जी अभी लाई। कहने को तो उसने कह दिया, लेकिन अपने कमरे में जाने की अब उसमें हिम्मत ना थी। उसने वाजिदा को किचन से अपने साथ लिया। कमरे में आई। वो गुलाब का फूल चूं का तूं बेड पर पड़ा हुआ था। अरे ये तो जर्द गुलाब है। वाजिदा ने जल्दी से आगे बढ़कर वो फूल उठा लिया। हमारे गार्डन में तो जर्द गुलाब का कोई पौधा नहीं, फिर ये कहां से आ गया? नीलम ने फिक्रमंद होकर पूछा। चलें अब्बू को दिखाएं। वो गुलाब का फूल किसने तकिए पर रखा, कहां से आया, ये कोई न बता सका। लेकिन अब ये रोज का मामूल बन चुका था। सुबह ही सुबह गुलाब का एक ताजा फूल नीलम के तकिए पर रखा होता। बसा औकात ये फूल इस कदर ताजा होता कि उस पर शबनम के कतरे साफ चमकते नजर आते। खुशबू भी गुलाब के फूल के मुकाबले में तेज और मैसूर कुन होती। ये गुलाब के फूल मुख्तलिफ रंगों में होते। कभी काला गुलाब होता, कभी गहरा सुर्ख। ये सारे गुलाब के फूल उसके घर के गार्डन के ना थे। इतने बड़े और खूबसूरत गुलाब उनके गार्डन में कहां खिलते थे। जब कई दिन तक ये पर गुलाब का फूल मिलता रहा और सब ये मालूम करने में नाकाम हो गए कि ये फूल कहां से आता है, कौन रख जाता है, तो एक दिन फैयाज हुसैन ने नीलम के कमरे को मुकफ्फिल कर दिया। फिर रात को भी उसने कई मर्तबा उठकर देखा। कमरे का दरवाजा बदस्तूर बंद पाया, लेकिन सुबह को जब उसने कमरे का ताला खोला और अंदर दाखिल हुआ तो ये देखकर हैरान रह गया कि तकिए पर एक काला गुलाब मौजूद था। उस गुलाब पर शबनम के कतरे चमक रहे थे। इस कदर ताजा था वो कि उसकी खुशबू पूरे कमरे में महकी हुई थी। नीलम के कमरे में एक खिड़की थी। फैयाज हुसैन ने उसे चेक किया। वो अंदर से बदस्तूर बंद थी। अभी वो काले गुलाब को देखकर हैरान और परेशान हो रहा था कि वाजिदा कमरे में आ गई। उसने तकिए पर फूल रखा देखा तो सर पकड़कर बैठ गई। दरवाजा बंद होने के बावजूद वाजिदा ने फैयाज को सवालिया निगाहों से देखा। हाँ, दरवाजा मुकफ्फिल होने के बावजूद ये गुलाब का फूल यहां मौजूद है। अकल दंग है। कुछ समझ में नहीं आ रहा कि ये गुलाब का फूल कहां से आया है। फैयाज हैरान हो रहा था। फैयाज, ये मुझे किसी इंसान का काम मालूम नहीं होता, वाजिदा परेशान होकर बोली। कुछ समझ में नहीं आता। अब एक आखिरी बात और रह गई है, फैयाज ने कहा। वो क्या है? वाजिदा ने पूछा। कमरे की हर तरह की निगरानी करके देख ली है। अब सोचता हूं कि इस कमरे में एक रात गुजार कर देख लूं, किसी पर्दे के पीछे छुप कर बैठ जाऊं और सुबह तक बैठा रहूं। फिर देखूं कि ये फूल कहां से आता है, कौन रखता है। फैयाज हुसैन ने जवाब दिया। हाय नहीं फैयाज, वाजिदा अपना दिल पकड़कर बोली। मैं तुम्हें तन्हा कमरे में नहीं रहने दूंगी। अरे कुछ नहीं होगा, फैयाज ने बेनियाजी से कहा। ना फैयाज, ऐसा सोचना भी नहीं। मैं तुम्हें किसी कीमत पर कमरे में अकेला नहीं रहने दूंगी। अच्छा ऐसा करो, दोनों रहेंगे, फैयाज हुसैन ने मुस्कुरा कर कहा। ना बाबा, मेरे बस का नहीं है। खुदा न खास्ता कुछ नजर आ गया तो मेरा तो हार्ट फेल हो जाएगा।
فیاض ایسا کیوں نہیں کرتے کہ اس کمرے میں ایک رات کسی اور کو سلا دو؟ ہاں ایسا ہو سکتا ہے، فیاض حسین نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، لیکن کس کو سلاؤں؟ کون سونے کی ہمت کرے گا؟ جسے بھی سلاؤ اسے بتانا کچھ نہیں، بغیر کچھ بتائے سونے کو کہہ دینا۔ واجدہ نے ترکیب بتائی۔ کس سے کہوں سونے کو؟ فیاض حسین نے سوچتے ہوئے کہا، اپنے دفتر کے چپڑاسی ولی محمد سے کیوں نہیں کہہ دیتے؟ واجدہ نے مشورہ دیا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، اس سے کہوں گا تو وہ کوئی سوال بھی نہیں کرے گا، خاموشی سے آ کر سو جائے گا۔ اور ہوا بھی یہی۔ شام کو جب دفتر بند کرنے کا وقت ہوا تو فیاض نے ولی محمد سے کہا، ولی محمد تم اپنی بیوی کو بتا کر میرے گھر آ جاؤ، رات کو تم نے وہیں رہنا ہے۔ ولی محمد بہت سیدھا آدمی تھا، اس نے پلٹ کر نہیں پوچھا، کیوں صاحب جی؟ بلکہ سعادت مندی سے بولا، بہت بہتر صاحب جی، 8 بجے تک پہنچ جانا، کھانا گھر پر ہی کھا لینا، فیاض حسین نے ہدایت کی۔ ولی محمد ٹھیک 8 بجے فیاض حسین کے گھر پہنچ گیا۔ واجدہ نے اسے کھانا کھلایا۔ کھانا کھا کر ولی محمد نے پوچھا، صاحب جی کہاں سونا ہے؟ تب واجدہ نے اسے نیلم کا کمرہ دکھایا، ایک تکیہ دیا۔ ولی محمد بیٹھ کے برابر نیچے قالین پر لیٹ گیا۔ ولی محمد ایک بات بتاؤ، تمہیں اکیلے کمرے میں سونے سے ڈر تو نہیں لگتا؟ واجدہ نے پوچھا۔ نہیں بیگم صاحب، ڈر کس بات کا؟ ولی محمد نے بڑے اعتماد سے کہا، میں تو اس گھر میں اکیلا سویا ہوں جب آپ لوگ سید پور گئے ہوئے تھے، آج تو اس گھر میں آپ لوگ بھی موجود ہیں۔ ہاں یہ تو ہے، مجھے یہ بات یاد نہیں رہی۔ اچھا تم سو جاؤ۔ یہ کہہ کر واجدہ کمرے سے نکل آئی۔ فیاض یہ ولی محمد تو آرام سے سو جائے گا، واجدہ نے فیاض کے کمرے میں آ کر کہا۔ پھر ہمیں یہ کیسے معلوم ہوگا کہ یہ پھول کس نے رکھا؟ پھر کیا کرنا چاہیے؟ اسے اصل حالات سے آگاہ کرتے ہیں، اگر وہ خوفزدہ ہو جائے تو تم بھی اس کے ساتھ سو جانا، اور اگر وہ سارے واقعات سن کر خوفزدہ نہ ہو تو اس سے کہنا کہ رات کو سوئے نہیں، پردے کے پیچھے چھپ کر بیٹھ جائے اور رات بھر کمرے کی نگرانی کرے۔ فیاض حسین نے واجدہ کی ہدایت کے مطابق ولی محمد کو گلاب کے پھول کی کہانی سنا دی۔ یہ کہانی سن کر ولی محمد کو ذرا بھی ڈر نہ لگا، بلکہ اس کے اندر خوف کے بجائے تجسس جاگا۔ وہ بولا، صاحب جی آپ فکر ہی نہ کریں، میں رات بھر بیٹھ کر کمرے کی نگرانی کروں گا، میں دیکھتا ہوں کہ اس کمرے میں کون پھول رکھ کر جاتا ہے، میں اس کو ایسی پھینٹی لگاؤں گا کہ پھر زندگی بھر کے لیے پھول رکھنا چھوڑ دے گا۔ فیاض حسین نے کمرے کی ٹیوب لائٹ جلا دی اور اسے رات بھر جلتی رہنے کی ہدایت دے کر کمرے سے باہر آ گیا۔ ولی محمد نے فیاض حسین سے یہ کہنے کو تو کہہ دیا کہ وہ رات بھر جاگ کر نگرانی کرے گا، لیکن وہ نیند کا بڑا کچا تھا۔ اس کے علاوہ اس نے کھانا بھی کچھ ضرورت سے زیادہ کھا لیا تھا۔ کھانے کا نشہ بڑھنے لگا۔ کچھ دیر تو وہ نیند سے لڑتا رہا، کبھی اٹھا، کبھی لیٹا، اور کبھی بیٹھا، کبھی ٹہلا بھی۔ آخر کب تک پھر نیند نے بلی بن کر ایک چوزے کی طرح دبوچ لیا۔ وہ قالین پر پڑ کر گہری نیند سو گیا۔ دروازہ اس نے اندر سے بند کر لیا تھا، لہذا اس بات کا خطرہ نہ تھا کہ فیاض کمرے میں آ کر اسے سوتا ہوا پکڑ لے گا۔ کوئی 3 بجے کے قریب اس کی آنکھ کھلی۔ آنکھ کھلتے ہی اس نے خود کو ایک اجنبی جگہ پایا۔ کھردری چارپائی کی جگہ وہ قالین پر لیٹا ہوا تھا۔ ذرا حواس بحال ہوئے تو اسے یاد آیا کہ وہ اپنے مالک کے گھر آیا ہوا ہے، اسے کمرے کی نگرانی کے لیے سلایا گیا تھا۔ اس خیال کے آتے ہی وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا۔ وہ جاگ کر رات گزارنے کے بجائے آرام سے پڑھ کر سو گیا تھا۔ اتنی دیر میں کوئی پھول رکھ کر بھی چلا گیا ہوگا۔ ولی محمد نے پلٹ کر بیڈ کی طرف دیکھا، بیڈ خالی تھا۔ شکر تھا کہ ابھی تک کسی نے شرارت نہیں کی تھی۔ پھر ولی محمد اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور آہستہ آہستہ چلتا ہوا بیڈ کے نزدیک آیا۔ اس نے سوچا کہ نیچے قالین پہ لیٹنے کے بجائے بیڈ پر کیوں نہ لیٹ جائے۔ ایسا نرم ملائم بستر روز روز کہاں نصیب ہوتا ہے۔ ابھی وہ بیڈ پر بیٹھنے ہی والا تھا کہ ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر پڑا۔ اس کا منہ پھر گیا۔ وہ اپنے گال سہلاتا ہوا پیچھے ہٹا۔ اس کا جسم کانپنے لگا تھا۔ اس نے خوفزدہ انداز میں چاروں طرف دیکھا، مگر تھپڑ مارنے والا کہیں نظر نہ آیا۔ پھر اچانک اس کی نظر بیڈ پر پڑی۔ اسے دیکھ کر ولی محمد کی چیخ نکل گئی۔ وہ کوئی انتہائی بد شکل آدمی تھا جو بیڈ پر نیم دراز تھا۔ اس کے چہرے پر اور سر پر جگہ جگہ زخموں کے نشان تھے جن سے سرخ سرخ خون ٹپک رہا تھا۔ وہ ایک ہاتھ میں چمڑے کا دستانہ پہنے ہوئے تھا، انگلیوں کی جگہ نوکیلی کیلیں نکلی ہوئی تھیں۔ ولی محمد اس بدحیت آدمی کو دیکھ کر حواس باختہ ہو گیا۔ وہ چیختا ہوا دروازے کی طرف بھاگا۔ اس نے جلدی سے دروازے کی چٹخنی کھولی اور گیلری میں بھاگا۔ پہلی چیخ پر فیاض حسین کی آنکھ کھل گئی تھی۔ وہ فوراً اٹھ کر باہر آیا۔ ولی محمد اسے دیکھ کر تیزی سے اس سے چمٹ گیا۔
فیاض حسین نے بمشکل اسے اپنے سے الگ کیا اور بولا، کیا ہوا ولی محمد؟ صاحب جی وہ ولی محمد کی سانس چڑھی ہوئی تھی، اس سے بولا نہیں جا رہا تھا۔ کیا وہ فیاض نے نرمی سے پوچھا۔ صاحب جی کمرے میں کوئی ہے؟ ولی محمد بڑی مشکل سے بولا۔ کمرے میں کون ہے؟ آؤ میرے ساتھ۔ نہیں صاحب جی میں ادھر نہیں جاؤں گا، وہ بڑی ڈراؤنی شکل کا آدمی ہے۔ آوازیں سن کر واجدہ کی بھی آنکھ کھل گئی، وہ بھی اپنے کمرے سے نکل آئی اور دونوں کو راہداری میں کھڑا دیکھ کر بولی، کیا ہوا؟ کمرے سے چیختا ہوا نکلا ہے، میں اس سے یہی پوچھ رہا ہوں، یہ بتا رہا ہے کہ کوئی ڈراؤنی شکل کا آدمی کمرے میں موجود ہے۔ ہائے میرے اللہ! واجدہ خوفزدہ ہو گئی۔ میں دیکھتا ہوں جا کر کون ہے کمرے میں، یہ کہہ کر فیاض حسین تیزی سے آگے بڑھا۔ واجدہ اور ولی محمد اسے ٹوکتے ہی رہ گئے۔ ولی محمد صاحب کے پیچھے جاؤ، واجدہ نے ولی محمد کو ہدایت کی۔ بیگم صاحبہ میں ولی محمد کی سٹی گم ہو گئی۔ ہاں جلدی جاؤ، بھاگو، واجدہ نے ذرا غصے سے کہا۔ ابھی وہ ہلا بھی نہ تھا کہ فیاض فوراً واپس آ گیا۔ وہاں تو کچھ نہیں ہے، اس نے بتایا۔ یہ سن کر ولی محمد کو کچھ اطمینان ہوا، وہ جلدی سے کمرے کی طرف بڑھا، پھر اس نے کمرے میں ڈرتے ڈرتے قدم رکھا۔ اب واقعی وہاں کوئی نہ تھا۔ ولی محمد نے جو کچھ دیکھا تھا اس کی تفصیل اس نے فیاض حسین کو بتائی۔ مجھے لگتا ہے ولی محمد تم نے ضرور کوئی خواب دیکھا ہے، فیاض حسین نے اظہار خیال کیا۔ نہیں صاحب جی، وہ خواب ہرگز نہیں تھا، میں نے جو کچھ دیکھا اپنی جاگتی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ پھر وہ کہاں گیا؟ فیاض حسین نے پوچھا۔ صاحب جی کسی نے میرے تھپڑ بھی مارا تھا، ولی محمد نے انکشاف کیا۔ تھپڑ؟ فیاض حسین نے حیران ہو کر پوچھا۔ جی صاحب جی، یہاں اس طرف۔ ولی محمد نے دانا گال فیاض حسین کی طرف کیا۔ فیاض حسین نے اس کا چہرہ دیکھا تو دنگ رہ گیا، اس کے دائیں گال پر انگلیوں کے نشانات بنے ہوئے تھے۔ اب اسے یقین آ گیا کہ ولی محمد نے جو کچھ دیکھا ہے وہ خواب نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ ولی محمد بڑی مشکل میں تھا، اسے اگر یہ معلوم ہوتا کہ یہاں آ کر ایسے خوفناک واقعہ سے دوچار ہو جائے گا تو وہ ہرگز کمرے میں سونے کی حامی نہ بھرتا۔ صبح نزدیک تھی، فیاض حسین نے صبح ہونے تک نیلم کے کمرے میں گزارنے کا فیصلہ کیا۔ ولی محمد اب اس کمرے میں اکیلا جانے کو بالکل تیار نہ تھا، لیکن جب اسے معلوم ہوا کہ فیاض بھی اس کے ساتھ ہوگا تو وہ کمرے میں جانے کے لیے تیار ہو گیا۔ بیڈ ابھی تک خالی پڑا تھا، تکیے پر کوئی پھول نہ تھا۔ فیاض حسین نے کمرے میں پہنچ کر دروازہ اندر سے بند کر لیا، کھڑکی پہلے ہی بند تھی، کمرے میں اب روشنی تھی۔ فیاض حسین نے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے اسٹول اٹھایا اور اسے ایک کونے میں رکھ کر اس پر بیٹھ گیا۔ ولی محمد اس کے نزدیک ہی قالین پر بیٹھ گیا۔ ولی محمد نیند کا کچا تھا، لیکن اب اس کی آنکھوں میں نیند کہاں۔ دہشت کی وجہ سے کبھی وہ اپنے رخسار پر ہاتھ پھیرتا اور کبھی پھٹی پھٹی نظروں سے بیڈ کو دیکھنے لگتا۔ فیاض حسین ٹانگ پر ٹانگ رکھے اسٹول پر بیٹھا تھا، اس کی نظریں مسلسل تکیے پر تھیں۔ صبح تک کوئی واقعہ ظہور پذیر نہ ہوا، کوئی اندر آیا نہ تکیے پر پھول رکھا۔ 7 بجے کے قریب واجدہ نے کمرے کا دروازہ زور زور سے بجایا۔ فیاض حسین اٹھا، اس نے جلدی سے دروازہ کھولا۔ دروازہ کھولتے ہی اسے واجدہ کا پریشان چہرہ نظر آیا، اس کے پیچھے نیلم تھی، اس کے چہرے پر بھی اطمینان نہ تھا۔ واجدہ خیریت تو ہے؟ فیاض حسین نے دروازے سے ہٹ کر انہیں اندر آنے کا راستہ دیا۔ پہلے تم بتاؤ، واجدہ یہ کہہ کر اندر آئی۔ اس نے سب سے پہلے تکیے پر نظر ڈالی۔ ادھر تو خیریت ہے، تمہارے سامنے تکیہ ہے، دیکھ لو پھول نہیں ہے، فیاض حسین نے کہا۔ لیکن ہمارے کمرے میں خیریت نہیں ہے، وہاں سائڈ ٹیبل پر جدھر نیلم سو رہی تھی ایک تر و تازہ گلاب موجود ہے۔ ارے! فیاض حسین حیران ہو کر کمرے کی طرف بھاگا۔ وہاں واقعی سائڈ ٹیبل پر ایک خوبصورت پھول موجود تھا اور اس کی بھینی بھینی خوشبو پورے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ کچھ دیکھا تم لوگوں نے؟ فیاض حسین نے پوچھا۔ میں تو سو رہی تھی، مجھے نہیں معلوم، واجدہ نے کہا۔ اور تم نیلم؟ فیاض حسین نے نیلم سے پوچھا۔ ابو میں بھی سو رہی تھی، میں نے بھی کچھ نہیں دیکھا، نیلم نے جواب دیا۔ ہم وہاں اس کا انتظار کرتے رہے اور وہ یہاں آ کر اپنا کام دکھا گیا۔ ابو کون ہے وہ؟ کیا معلوم بیٹا کون ہے وہ؟ ابو یہ پھول کس قدر خوبصورت ہے، نیلم یہ کہہ کر کالے گلاب کی طرف پڑی۔ نہ، فیاض حسین نے تنبیہ کی، اس پھول کو ہاتھ مت لگانا۔ لیکن کیوں ابو؟
نیلم تمہارے ابو ٹھیک کہہ رہے ہیں، اس میں بحث کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ واجدہ نے کہا۔ جی اچھا امی، نیلم نے سعادت مندی سے کہا۔ وہ کالا گلاب شام تک وہاں رکھا رہا۔ حالات اب اتنے سنگین ہو گئے تھے کہ کسی عامل کو بلائے بغیر چارہ نہ تھا۔ فیاض حسین نے جاننے والوں سے تذکرہ کر رکھا تھا۔ آج وہ گھر سے یہ سوچ کر نکلا تھا کہ شام کو گھر میں کسی عامل کے ساتھ ہی گھسے گا۔ لگن سچی ہو تو پھر حالات بھی خود بخود ویسے ہی پیدا ہو جاتے ہیں۔ دفتر پہنچا تو صادق فلمز مینیجر نے فیاض کو ایک عامل کا پتہ بتا دیا۔ یہ عامل کاروباری آدمی نہ تھا، بلکہ بہت کم لوگ جانتے تھے کہ وہ ایک عامل بھی ہے۔ وہ ایک پریس میں ملازم تھے اور شانور اسٹوڈیوز کے عقب میں جو آبادی تھی وہاں اس کی رہائش تھی۔ نام تھا ان کا فتح محمد۔ شام کو گھر پہنچنے سے پہلے فیاض حسین نے واجدہ کو فون کر دیا تھا۔ اسے بتا دیا تھا کہ وہ شام کو ایک عامل فتح محمد کے ساتھ گھر آئے گا، لہٰذا نیلم کا کہیں باہر جانے کا پروگرام ہو تو اسے جانے نہ دینا۔ واجدہ بڑی بے چینی سے عامل کا انتظار کر رہی تھی۔ شام ہو چکی تھی۔ نیلم اپنے کمرے میں موجود تھی، واجدہ بھی اس کے ساتھ بیٹھی تھی۔ وہ دونوں ادھر ادھر کی باتوں میں مشغول تھی کہ گھنٹی بجی۔ واجدہ اٹھنے لگی تو نیلم نے اسے روک دیا۔ ٹھہرے امی، میں جاتی ہوں گیٹ کھولنے۔ نہیں بیٹی تم مت جاؤ، فیاض کے ساتھ کوئی اور صاحب بھی ہوں گے، یہ کہہ کر واجدہ اٹھ گئی۔ اس نے باہر جا کر دروازہ کھولا تو فیاض کے ساتھ ایک دبلے پتلے آدمی کو پایا۔ 50 سال کا ایک عام سا آدمی تھا۔ ایک عام سے آدمی کو دیکھ کر واجدہ بڑی حیران ہوئی۔ یہ فیاض عامل کے بجائے کس کو پکڑ لائے، اس نے سوچا، پھر فوراً ہی دروازے سے پلٹ آئی۔ فیاض حسین نے فتح محمد کو ڈرائنگ روم میں بٹھایا۔ فتح محمد نے صوفے پر بیٹھ کر ٹانگیں اوپر کر لی۔ وہ بڑی بے تکلفی سے آلتی پالتی مار کر بیٹھ گیا اور بولا، گھر میں کوئی چھوٹا آئینہ ہوگا؟ ہاں ہوگا، فیاض حسین نے اٹھتے ہوئے کہا۔ پھر فیاض حسین نے ایک چھوٹا سا آئینہ فتح محمد کے سامنے میز پر رکھ دیا۔ فتح محمد نے آئینے کا سٹینڈ سیدھا کیا اور اسے اس زاویے پر میز پر رکھا کہ اسے اپنی شکل آئینے میں دکھائی دیتی رہے۔ اور فتح محمد کی نظر آئینے پر تھی اور وہ انگلیوں پر کوئی وظیفہ پڑھ رہا تھا۔ اچانک ڈرائنگ روم کا دروازہ کھلا۔ دروازہ کھلنے کی آواز پر فیاض حسین چونکا۔ اس نے دروازے کی طرف دیکھا، وہاں واجدہ کھڑی تھی۔ واجدہ نے کچھ بولنا چاہا تو فیاض حسین نے اسے انگلی کے اشارے سے بولنے سے منع کر دیا۔ فتح محمد بہت توجہ سے کچھ پڑھ رہا تھا، اس کی آنکھیں آئینے پر جمی ہوئی تھیں۔ فیاض حسین نہیں چاہتا تھا کہ واجدہ کی آواز سے فتح محمد کی توجہ بٹ جائے۔ وہ خود اٹھ کر دروازے پر پہنچ گیا اور واجدہ کو اشارے سے باہر نکال لے گیا۔ پھر اس نے ڈرائنگ روم کا دروازہ بند کر کے واجدہ سے پوچھا، ہاں کیا ہوا؟ میں یہ پوچھ رہی تھی کہ عامل صاحب کتنی دیر یہاں رہیں گے؟ واجدہ نے کہا۔ مجھے معلوم نہیں، فیاض حسین نے کہا، لیکن تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ میرا مطلب ہے کہ اگر کھانا وغیرہ کھا کر جائیں گے تو کھانے کا انتظام کروں۔ میرا خیال ہے کہ کھانا نہیں کھائیں گے، پھر بھی جاتے ہوئے ان سے اصرار کر لیں گے۔ فیاض حسین نے خیال ظاہر کیا، ویسے ایک آدمی کے کھانے کا کیا انتظام؟ گھر میں اتنا کھانا تو ہوگا نا کہ 1-2 آدمی زیادہ کھا سکیں؟ اگر وہ کھاتے تو ذرا اہتمام کر لیتی، 1-2 سالن اور پکا لیتی۔ واجدہ نے ملائمت سے کہا، میرا خیال ہے کہ تم اہتمام کر لو، وہ کھائیں گے تو کھا لیں گے، ان کا وظیفہ ختم ہو جائے گا تو میں بات کروں گا، فیاض حسین نے کہا۔ فتح محمد کا وظیفہ جلدی ختم نہ ہوا، تقریباً 1 گھنٹے تک چلا۔ فتح محمد انگلیوں پر کچھ پڑھتا رہا اور اس کی آنکھیں آئینے پر جمی رہیں۔ وظیفہ پڑھتے پڑھتے اچانک فتح محمد نے فیاض حسین کو دیکھا اور ہاتھ کے اشارے سے پانی لانے کو کہا۔ فیاض حسین جلدی سے اٹھ کر ایک گلاس پانی لے آیا اور اس نے گلاس آئینے کے برابر رکھ دیا۔ فتح محمد نے وظیفہ ختم کر کے جھک کر آئینے پر 3 پھونکیں ماری، پھر آئینے کو دیکھ کر مسکرایا جیسے اس آئینے میں کچھ دیکھا ہو۔ اس کے بعد اس نے گلاس اٹھایا اور غٹ غٹ کر کے سارا پانی پی لیا۔ لڑکی کہاں ہے؟ فتح محمد نے گلاس میز پر رکھتے ہوئے پوچھا۔ گھر میں اندر، فیاض حسین نے بتایا۔ اس کے سر کا ایک بال چاہیے، فتح محمد نے کہا۔ میں لے کر آتا ہوں، فیاض حسین اٹھتا ہوا بولا۔ لڑکی کو تو بلانے کی ضرورت نہیں ہے۔ نہیں، لڑکی کو لانے کی ضرورت نہیں، صرف اس کے سر کا ایک بال چاہیے، فتح محمد نے کہا۔ فیاض حسین کو نیلم کے سر کا بال لانے میں چند سیکنڈز لگے۔ وہ بال لا کر اس نے فتح محمد کے سامنے کر دیا۔ لیجئے۔ فتح محمد نے فیاض کے ہاتھ سے نیلم کے سر کا بال لیا۔ پہلے اس نے اسے روشنی کی طرف کر کے دیکھا، پھر بال کا ایک سرا اس نے اپنی انگلی میں لپیٹ لیا، پھر اس نے کچھ پڑھنا شروع کیا۔
अब वो पढ़ता जाता था और बाल को उंगली पर लिपेटता जाता था, यहां तक कि सारा बाल उसकी उंगली पर लिपट गया। फिर उसने अंगूठे से बाल के सिरे को दबा लिया ताकि वो खुल ना सके। फैयाज हुसैन उसे बगौर देख रहा था। अचानक फतेह मोहम्मद खड़ा हो गया। उसकी नजरें किसी गैर मरई नुक्ते पर जमी हुई थीं। वो बिल्कुल सीधा खड़ा था, जैसे उसे जमीन में किसी बल्ली की तरह गाड़ दिया गया हो। फिर वो चला। उसका रुख दरवाजे की तरफ था। वो किसी ऐसी मामूल की तरह कदम उठा रहा था जिस पर मिसमरिज्म कर दिया गया हो। फैयाज हुसैन खामोशी से उसके पीछे हो लिया। फतेह मोहम्मद ने बंद दरवाजे को खोला और बाहर निकल गया। फैयाज का ख्याल था कि उसका रुख घर से बाहर की तरफ होगा, लेकिन ऐसा ना हुआ। वो घर के अंदर जा रहा था। फैयाज उसके पीछे पीछे चलता रहा। फतेह मोहम्मद नीलम के कमरे में गया, ना उनके बेडरूम में, ना वो टीवी लाउंज में गया। उसका रुख स्टोर की तरफ था। फतेह मोहम्मद ने मैकेनिकी अंदाज में स्टोर का दरवाजा खोला और उसमें दाखिल हो गया। फैयाज हुसैन जब तक दरवाजे के नजदीक पहुंचा, उस वक्त तक दरवाजा अंदर से बंद हो चुका था। अचानक अंदर से मियाओं की खौफनाक आवाज आई। फिर ऐसा महसूस हुआ जैसे दो शख्स आपस में गुत्थम गुत्था हो गए हैं। अंदर से चीजों के गिरने की आवाजें आ रही थीं। कुछ देर मजीद अंदर से आवाजें आती रहीं। फिर एकदम सन्नाटा छा गया। थोड़ी देर के बाद स्टोर का दरवाजा खुला। फतेह मोहम्मद स्टोर से बरामद हुआ। फैयाज हुसैन उनकी शक्ल देखते ही कांप गया। वो किसी छुपकली की तरह जर्द हो रहा था। उसके चेहरे की मतानत में कोई फर्क नहीं आया था। वैसी ही संजीदगी तारी थी जैसी स्टोर में दाखिल होते वक्त थी। उसके सफेद कपड़ों पर जगह जगह खून के छींटे पड़े हुए थे। पानी, फतेह मोहम्मद ने बड़ी बेचैनी से कहा। फैयाज हुसैन फौरन एक गिलास पानी ले आया। फतेह मोहम्मद इतनी देर में ड्राइंग रूम में पहुंच चुका था। फैयाज ने उसको पानी ले जाकर दिया। फतेह मोहम्मद ने बड़ी बेताबी से गिलास उसके हाथ से ले लिया और तेजी से एक ही सांस में गिलास खाली कर दिया। फिर फैयाज की तरफ गिलास बढ़ाता हुआ बोला, और फैयाज हुसैन इस मर्तबा जग भर कर ले आया। उसने एक गिलास पानी उसे और पेश किया। फतेह मोहम्मद ने पानी घटाघट पी लिया और गिलास फैयाज की तरफ बढ़ाता हुआ बोला, और मेरा हलक खुश्क हो रहा है, पेट में आग लगी है। इस तरह फतेह मोहम्मद ने 4 गिलास पानी के पिए। तब कहीं जाकर उसके हवास बहाल हुए। ये क्या हुआ? फैयाज हुसैन ने उसके कपड़ों पर पड़े हुए सुर्ख धब्बों के बारे में पूछा। ये खून के धब्बे हैं, फतेह मोहम्मद ने बड़े पुरस्कार अंदाज में कहा। आपको चोट लगी है? फैयाज हुसैन ने फिक्रमंदी से पूछा। हाँ, वो मुझे चोट दे गया है। वो बहुत जबरदस्त है, फतेह मोहम्मद ने गोलमोल जवाब दिया। किसकी बात कर रहे हैं आप? फैयाज हुसैन ने पूछा। मेरा मशवरा मानेंगे? फतेह मोहम्मद ने जवाब देने के बजाय सवाल किया। जी फरमाएं, फैयाज हुसैन ने बड़ी संजीदगी से कहा। आप अपनी लड़की की जितनी जल्द मुमकिन हो सके शादी करते हैं, फतेह मोहम्मद ने हिदायत की। अभी तो वो पढ़ रही है, फैयाज हुसैन ने बताया। क्या आपको अपनी लड़की की जिंदगी अजीज नहीं? फतेह मोहम्मद ने तंबीह की। वो मेरी अकलौती बेटी है, फैयाज हुसैन ने घबरा कर कहा। उससे ज्यादा अजीज कौन होगा? फिर मैं जो कुछ कह रहा हूं वो करें। शादी भी उसकी कहीं दूर होना चाहिए। उस पर जबरदस्त असर है। वो दिन ब दिन उसे अपने घेरे में लेता जा रहा है, फतेह मोहम्मद ने बड़े पुरस्कार अंदाज में कहा। आप कुछ करें ना, जो कहेंगे हाजिर कर दूंगा, फैयाज हुसैन बोला। पैसों से यह असर दूर ना होगा, इसके लिए बहुत मेहनत करना पड़ेगी। इतनी मेहनत मेरी बिसात से बाहर है, फतेह मोहम्मद ने मायूसाना अंदाज में गर्दन हिलाई। अच्छा, मैं चलता हूं। अरे अरे, फैयाज हुसैन ने चौंक कर कहा। आप बैठे तो खाना खाकर जाइएगा। नहीं, खाना मैं ना खाऊंगा, फतेह मोहम्मद ने खड़े होते हुए वसूख से कहा। कोई नजर न्याज? फैयाज हुसैन ने पूछा। मैं कोई पीर नहीं हूं, फकीर आदमी हूं, फतेह मोहम्मद ने बड़ी इनकिसारी से कहा। आपके यहां आने की जहमत की कोई फीस वगैरह? फैयाज हुसैन ने घुमा फिरा कर सवाल किया। नहीं फैयाज साहब, मुझे कुछ नहीं चाहिए, फतेह मोहम्मद ड्राइंग रूम से बाहर निकलता हुआ बोला। मैंने जो हिदायत की है उस पर फौरन अमल करें, वरना आपकी लड़की की जिंदगी खतरे में पड़ जाएगी। ये कहकर फतेह मोहम्मद एक लम्हे ना रुका। वो कुछ खौफजदा सा महसूस हो रहा था और उसकी कोशिश थी कि वो जल्द अज जल्द उस घर से निकल जाए।
فتح محمد کو وہ گیٹ تک چھوڑ کر آیا۔ فیاض حسین بہت پریشان تھا۔ نیلم کے بارے میں فتح محمد جو کہہ گیا تھا وہ اذیت میں مبتلا کر دینے والا تھا۔ اس کے علاوہ فتح محمد کی جو درگت یہاں بنی تھی، اس پر کپڑوں کے خون کے چھینٹے جو پڑ گئے تھے، یہ سب فیاض حسین کو حیران اور پریشان کرنے کے لیے کافی تھے۔ فیاض حسین نے دروازے میں قدم رکھا تو واجدہ سامنے کھڑی تھی۔ وہ بولی، کیا عامل صاحب چلے گئے؟ ہاں چلے گئے، فیاض حسین نے جواب دیا۔ کیا وہ اسٹور میں بھی گئے تھے؟ واجدہ نے سوال کیا۔ اسٹور میں وہ کیوں گئے تھے؟ واجدہ نے پوچھا۔ مجھے نہیں معلوم کہ وہ وہاں کیوں گئے تھے، بس بیٹھے بیٹھے خود بخود اٹھ کر اسٹور میں داخل ہو گئے۔ پھر جب وہ اندر سے باہر آئے تو ان کے ہوش اڑے ہوئے تھے اور لباس پر خون کے دھبے تھے۔ خون کے دھبے؟ واجدہ کی آنکھیں خوف سے پھٹ گئیں۔ کیا وہ زخمی ہو گئے تھے؟ نہیں، ان کے جسم پر کوئی زخم نہ تھا، فیاض حسین نے وضاحت کی۔ کیا بتایا انہوں نے؟ واجدہ نے پوچھا۔ کوئی صاف بات نہیں کی، بس اتنا بتایا کہ نیلم پر زبردست اثر ہے، اس کی جلد سے جلد شادی نہ کی تو زندگی خطرے میں پڑ جائے گی، فیاض حسین نے فکر مندی سے کہا۔ اثر ہے تو اسے دور کریں، انہیں یہاں کس لیے بلایا تھا؟ واجدہ وارفتگی سے بولی۔ میرا خیال ہے کہ معاملہ ان کے بس سے باہر ہے، وہ یہاں سے ڈرے ڈرے سہمے سہمے سے گئے ہیں۔ فیاض پھر کیا ہوگا؟ واجدہ پریشان ہو گئی۔ آؤ پہلے ذرا اسٹور میں جا کر دیکھتے ہیں، بعد میں پھر کچھ اور سوچیں گے۔ نہیں بھائی، میں وہاں نہیں جاؤں گی، جانے وہاں کیا ہو، واجدہ نے سہم کر کہا۔ اچھا ٹھہرو، میں الماری سے ریوالور نکال کر لاتا ہوں۔ فیاض حسین یہ کہہ کر الماری کی طرف گیا۔ اس نے الماری سے اپنا ریوالور نکالا، اسے چیک کیا، وہ لوڈ تھا۔ تم یہیں بیٹھو، میں اکیلا دیکھ کر آتا ہوں، فیاض حسین اسٹور کی طرف جاتے ہوئے بولا۔ ریوالور کی وجہ سے کچھ واجدہ کی ہمت بند گئی، وہ اپنے شوہر کے پیچھے پیچھے چل دیں۔ فیاض حسین نے ہینڈل گھما کر پہلے تھوڑا سا دروازہ کھولا، پھر سیدھے ہاتھ میں ریوالور تان کر دروازے پر زور سے لات ماری۔ دروازہ زور سے دیوار کے ساتھ لگا، ایک دھماکہ سا ہوا۔ دروازہ کھلتے دیکھ کر واجدہ کا دل حلق میں آ گیا۔ وہ جلدی سے فیاض حسین کے پیچھے چھپ گئی۔ وہاں کچھ نہ تھا۔ فیاض حسین نے اندر جا کر اسٹور کی لائٹ جلائی، ادھر ادھر دیکھا، وہاں کچھ بھی نہ تھا۔ اس نے اپنے پیر سے ٹین کی پیٹی میں ٹھوکر ماری، لیکن وہاں سے کوئی چیز برآمد نہ ہوئی۔ اب ہمت کر کے واجدہ بھی اندر آ گئی تھی۔ وہ غور سے فرش کو دیکھ رہی تھی، فرش صاف تھا۔ یہاں تو کچھ نہیں ہے، واجدہ نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا، لیکن میں نے خود کسی بلے کی غراہٹ سنی تھی اور پھر چیزوں کے گرنے کی آواز آئی تھی، جیسے دو شخص آپس میں گتھم گتھا ہو گئے ہوں۔ یہ کیفیت بس تھوڑی دیر رہی تھی، اس کے بعد سناٹا چھا گیا تھا۔ پھر فتح محمد ہلدی کی طرح ہو کر یہاں سے نکلے تھے، لباس پر خون کے چھینٹے بھی تھے، فیاض حسین نے بتایا۔ اگر یہاں لڑائی ہوئی تھی تو چیزیں ادھر ادھر پھیلی ملتی، یہاں تو سب چیزیں اپنے ٹھکانوں پر رکھی ہیں، پھر یہاں خون کے قطرے بھی نہیں دکھائی دیتے، واجدہ نے کہا۔ امی، کس کا خون؟ اچانک نیلم نے آ کر پوچھا۔ اسٹور کے دروازے پر اچانک ہی نیلم نمودار ہو گئی تھی۔ اسے دروازے پر دیکھ کر دونوں گھبرا گئے۔ فیاض حسین کی نیلم کی طرف پشت تھی، اس لیے وہ اس کے ہاتھ میں ریوالور نہ دیکھ سکی۔ فیاض حسین موقع غنیمت جان کر ریوالور فوراً ٹوٹی میز کی دراز میں ڈال دیا۔ پھر فیاض اس کی طرف مسکراتا ہوا پلٹا تھا اور اس نے مطمئن کرنے کے لیے ایسے ہی ایک چور بلی کی کہانی سنا دی۔ اس بلی کی جو ایک موٹا سا چوہا منہ میں دبا کر اسٹور میں داخل ہو گئی تھی اور وہ اسے نکالنے کے لیے اسٹور میں داخل ہوئے تھے۔ نیلم بھی اس بلی اور زخمی چوہے کی تلاش میں ان کی مدد کرنے لگی۔ اس نے اسٹور کے سارے کونے کھدرے دیکھ ڈالے، مگر اسے کچھ نظر نہ آیا۔ وہاں کچھ ہوتا تو نظر آتا۔ نیلم کو دوسری طرف متوجہ دیکھ کر فیاض حسین نے دراز سے ریوالور نکالا اور واپس اپنے کمرے میں آ گیا۔ سر-دست نیلم کی فوری شادی کا مسئلہ تھا۔ فتح محمد نے تو تنبیہ کی ہی تھی۔ فتح محمد کے علاوہ ایک ڈاکٹر نے بھی فوری شادی کا مشورہ دیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ نیلم شادی کے بعد نارمل ہو جائے گی۔ اس صورت میں نیلم کی شادی کرنا تھی، لیکن اتنی جلدی شادی کیسے ممکن تھی؟ انہوں نے اس کی طرف دھیان ہی نہیں دیا تھا۔ نیلم فائنل ایئر میں تھی، 2 ماہ بعد اس کے امتحانات ہونے والے تھے۔ اس کے بعد فوراً اس کی شادی ہو جانا چاہیے تھی، لیکن اس قدر جلدی کوئی قابل قدر رشتہ ملنا کہاں آسان تھا۔ دونوں میاں بیوی سر جوڑ کر بیٹھے۔ کئی لڑکے زیر بحث آئے، لیکن سب سے اچھا لڑکا صابرہ کا بیٹا تھا۔ اکبر کو ان دونوں میاں بیوی نے اچھی طرح دیکھ رکھا تھا۔ نیلم بھی اکبر سے اچھی طرح واقف تھی، 1-2 مرتبہ کراچی رہ آئی تھی۔
اکبر بھی لاہور کا چکر لگا لیا کرتا تھا۔ اکبر نیلم سے شادی کرنے کا خواہش مند بھی تھا، پسند نیلم بھی کرتی تھی۔ صابرہ نے دبے لفظوں میں واجدہ سے نیلم کا رشتہ مانگا بھی تھا، لیکن واجدہ نے آج تک اس رشتے کے سلسلے میں کوئی جواب نہ دیا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ خاندان میں ایک سے ایک لڑکا موجود تھا۔ لڑکی ابھی زیر تعلیم تھی، بے حد حسین تھی، دولت مند باپ کی اکلوتی بیٹی تھی، پھر اس کے لیے کسی خاص رشتے پر غور کرنے کی ابھی کیا ضرورت تھی؟ لہٰذا اکبر کا رشتہ دوسرے رشتوں کی طرح ابھی زیر غور تھا، اور اب وہ دونوں اس بات پر خوش تھے کہ انہوں نے اس رشتے کو منع نہیں کیا تھا۔ ان حالات میں یہی رشتہ سب سے موزوں تھا۔ ان دونوں نے آپس میں تو یہ رشتہ طے کر ہی لیا تھا، اب نیلم سے اس رشتے کے بارے میں رائے لینا تھی۔ نیلم بہت ہی سیدھی اور فرما بردار قسم کی لڑکی تھی۔ واجدہ نے جب اس سے اکبر کے بارے میں پوچھا، اکبر کیسا لڑکا ہے، تو نیلم نے سوال کا مطلب سمجھے بغیر مسکرا کر کہہ دیا، بہت اچھا، تیرے ابو اس سے تیری شادی کرنا چاہتے ہیں۔ واجدہ نے صاف صاف بات کی۔ مجھے ابو کی پسند پر کوئی اعتراض نہیں، نیلم نے ہنس کر کہا۔ شکر ہے خدا کا، واجدہ نے آنکھیں بند کر کے کہا، تو نے میرے دل کا بوجھ ہلکا کر دیا۔ تو امتحان سے فارغ ہو جا، اس کے بعد فوراً تیری شادی ہو جائے گی۔ ارے امی اتنی جلدی؟ میں تو واقعی آپ پر بوجھ معلوم ہوتی ہوں، نیلم نے مسکرا کر کہا۔ نہیں میری جان، تو ایسی لڑکی ہے جس کا کوئی بوجھ نہیں، تو پھول کی طرح ہلکی ہے، واجدہ نے اسے اپنے کندھے سے لگاتے ہوئے کہا۔ لیکن اب حالات ایسے ہو گئے کہ اس کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ سب یہی کہتے ہیں کہ نیلم کی جس قدر جلدی ہو سکے شادی کر دو۔ ارے امی لوگوں کی کیا بات کرتی ہیں، ان کا تو کام ہی مشورے دینا ہے، پھر شادی ان کے ہر مرض کا علاج ہے۔ شادی نہ ہو گئی کسی حکیم کا مجرب نسخہ ہو گئی، کسی وید کی بوٹی ہو گئی، کسی عامل کا تعویذ ہو گئی، اندھیرے کا جگنو ہو گئی، کھل جا سمسم ہو گئی۔ ادھر لڑکی کو چھینک آئی، ادھر رشتہ دار پکار اٹھے، ہائے اس کی شادی کر دو، اس کی چھینکیں بند ہو جائیں گی۔ کسی لڑکی کے سر میں درد ہو تو فوراً پاس کے رشتہ دار مشورہ دیں گے، بہن اس کی شادی کر دو، اس کا سر کا درد جاتا رہے گا۔ نیلم نے ہنس کر کہا۔ چل زیادہ باتیں نہ بنا، واجدہ نے اس کے رخسار پر چپت لگائی۔ شادی واقعی 100 دکھوں کا ایک مداوع ہے۔ امی میرا خیال ہے کہ جس کو کوئی غم نہ ہو وہ شادی کر لے۔ اچھا میری دادی اب تو چپ ہو جا، میں نے مان لیا کہ جب 100 بے وقوف مرے تھے تو پیدا ہوئی تھی۔ امی 100 بے وقوف نہیں، عقل مند کہیے، نیلم نے ہنستے ہوئے کہا۔ نیلم کو ہنستا ہوا دیکھ کر واجدہ اسے بغور دیکھنے لگی۔ اس نے ایک عرصے بعد اپنی بیٹی کے چہرے پر ہنسی دیکھی تھی۔ واجدہ نے اس کی پیشانی چوم کر گلے سے لگایا، پھر دل ہی دل میں نیلم کے بخت اچھے ہونے کی ڈھیروں دعائیں کر ڈالی۔ لیکن اس کے بخت اچھے نہ ہوئے، اس کی تقدیر نہ بدلی، قسمت اچھی نہ ہوئی۔ 4 ماہ بعد نیلم کی اکبر سے شادی ہو گئی۔ یہ تھے وہ حالات اور واقعات جن سے فیاض، واجدہ اور نیلم گزرے تھے۔ فیاض نے اب تک کوئی بات نہ چھپائی تھی، بلکہ ہر بات تفصیل سے بتا دی تھی۔ سب لوگ ان واقعات کو بڑی توجہ، حیرت اور دلچسپی سے سن رہے تھے۔ جب فیاض نے اپنی داستان ختم کی تو محفل پر سناٹا طاری ہو گیا۔ کچھ دیر تک کسی نے کسی سے بات نہ کی، ہر شخص اپنی جگہ ششدر رہ گیا تھا۔ فرقان ماموں نے دیوار کی گھڑی پر نظر ڈالی۔ اس وقت رات کے ٹھیک 12 بج رہے تھے۔ کمرے میں اس قدر سناٹا تھا کہ گھڑی کی ٹک ٹک صاف سنائی دے رہی تھی۔ اچانک یہ ٹک ٹک بند ہو گئی، گھڑی کا پینڈولم ساکت ہو گیا، یوں جیسے وقت ٹھہر گیا ہو۔ سردی میں یکا یک اضافہ ہو گیا تھا۔ ہر شخص اپنی جگہ بیٹھا اندر ہی اندر لرز رہا تھا۔ سارے واقعات سن کر صابرہ اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکی۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر زور زور سے سسکیاں بھرنے لگی۔ اسے روتا دیکھ کر واجدہ بھی چپ نہ رہ سکی، وہ بھی زور زور سے رونے لگی۔ واجدہ کے رونے کی آواز سن کر صابرہ نے اپنے چہرے سے ہاتھ ہٹایا اور اپنے بہتے ہوئے آنسوؤں کو اپنے دوپٹے سے جھٹکے سے صاف کیا اور واجدہ کو غصے سے دیکھتے ہوئے بولی، تم کیوں رو رہی ہو؟ صابرہ مجھے معاف کر دو۔ واجدہ نے اسے آنسو بھری آنکھوں سے دیکھا۔ تمہیں معاف کر دوں؟ صابرہ نے اپنے ہونٹ سختی سے بھینچتے ہوئے کہا۔ اتنا کچھ ہو گیا اور تم نے ہمیں ہوا بھی نہ لگنے دی۔ صابرہ تمہیں اگر ہم بتا بھی دیتے تو اس سے تمہیں کیا فرق پڑتا؟ تمہیں ایسی باتوں پر یقین کب آتا ہے؟ واجدہ نے کہا۔ ہاں، جن بھوتوں کو میں بالکل نہیں مانتی، مجھے واقعی اس بات سے کوئی فرق نہ پڑتا، لیکن رشتے کے ناطے تمہارا فرض تھا کہ ایک ایک بات ہمیں صاف صاف بتا دیتی۔ تم نے ہم سے وہ راز بھی چھپائے رکھا کہ نیلم تمہاری بیٹی نہیں ہے۔ چلو جن بھوتوں کے بارے میں تم مجھے بتا دیتی تو بقول تمہارے مجھے کوئی فرق نہ پڑتا،
لیکن اگر مجھے شادی سے پہلے یہ معلوم ہو جاتا کہ نیلم مانگے کا اجالا ہے تو میں اپنے بیٹے کی ہرگز شادی نہ کرتی۔ خاندان کی کیا لڑکیاں مر گئی ہیں جو میں ایک ملازم کی لڑکی کو بہو بنا کر اپنے خاندان کو خواہ بٹا لگا لیتی۔ تم نے بہت برا کیا ہے واجدہ میرے ساتھ، میں تمہیں کبھی نہ بخشوں گی۔ یہ کہہ کر صابرہ غصے سے اٹھنے لگی۔ ماموں فرقان جو ان دونوں کی باتوں کو بڑے صبر سے سن رہے تھے خاموش تماشائی نہ رہ سکے۔ وہ جانتے تھے کہ واجدہ نے نیلم کے بارے میں دھوکے میں رکھ کر ان لوگوں پر بڑا ظلم کیا تھا، لیکن وہ ان لوگوں میں سے تھے جنہوں نے صرف معاف کرنا سیکھا تھا، بگڑی ہوئی بات کو بنانا سیکھا تھا۔ صابرہ بیٹھو، ماموں فرقان نے نرمی سے کہا۔ نہیں ماموں، اب میں نہیں بیٹھوں گی، مجھے نیند آ رہی ہے۔ یہ کہہ کر وہ کھڑی ہو گئی۔ تمہیں واقعی نیند آ رہی ہے؟ ماموں نے ہنس کر کہا۔ میرا تو خیال ہے کہ تمہاری نیند کوسوں دور بھاگ گئی ہوگی، ویسے ان لوگوں نے کام تو ایسے ہی کیے ہیں، صابرہ نے غصے سے کہا۔ صابرہ میں ایک بات جانتا ہوں کہ اگر تم واجدہ کی جگہ ہوتی تو تم بھی یہی کرتی۔ نہ ماموں یہ نہ کہیں، صابرہ نے خفگی سے کہا۔ میں ہرگز ایسا نہ کرتی۔ اول تو میں کسی اور کی لڑکی کو گود لیتی ہی نہیں، اگر لیتی تو دنیا والوں کو یا کم از کم لڑکی کے سسرال والوں کو ضرور اس سے آگاہ کر دیتی۔ ماموں یہ تو صریحاً دھوکہ ہے۔ صابرہ ایسا نہ کہو، اب تو ساری باتیں تمہارے سامنے آ گئی ہیں۔ یہ لوگ اپنی اس حرکت پر نادم بھی ہیں، تم سے واجدہ نے معافی بھی مانگ لی ہے، میرے خیال میں تمہیں معاف کر دینا چاہیے۔ آپ نہیں جانتے ماموں کہ میرے دل میں کیسی آگ لگی ہے۔ اس نے میری سگی بہن ہوتے ہوئے سوتیلی بہن کا سا سلوک کیا ہے میرے ساتھ، اب میں بھی اسے سوتیلی بن کر دکھاؤں گی۔ یہ کہہ کر صابرہ غصے سے پاؤں پٹکتی ہوئی کمرے سے باہر چلی گئی۔ جاؤ بابر اسے سمجھاؤ، ماموں فرقان نے صابرہ کے کمرے سے چلے جانے کے بعد کہا۔ ماموں اس وقت وہ بہت غصے میں ہے، کچھ نہیں سمجھے گی، جانے کیا سے کیا ہو جائے، بابر علی نے ماموں فرقان کو بتایا۔ بابر صاحب کیا ہو جائے گا؟ فیاض حسین نے تیکھے لہجے میں پوچھا۔ کچھ بھی ہو سکتا ہے، زیادہ سے زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ آپ لوگ نیلم کو طلاق دلوا دیں گے۔ فیاض حسین کا لہجہ عجیب تھا۔ ٹھیک ہے، آپ دلوا دیں طلاق، ایسی ذلت سے تو بیٹی کا باپ کے گھر بیٹھ جانا زیادہ بہتر ہے۔ یہ تم کہہ رہے ہو فیاض؟ ماموں فرقان نے مداخلت کی۔ اب ماموں دیکھیں نا، ہم نے ساری بات صاف صاف بتا دی، اپنی غلطی کی معافی بھی مانگ لی، پھر بھی ان لوگوں کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا۔ اب وہ سوتیلی بہن بن کر دکھانے کی دھمکی دے کر گئی ہے، جانے یہ لوگ میری بیٹی کے ساتھ کیا سلوک کریں۔ میری بیٹی بہت معصوم اور سیدھی ہے، قصور ہمارا ہے، اسے ہمارے قصور کی سزا کیوں ملے؟ اور ایک کچھ نہیں ہوگا، میں صابرہ کو اچھی طرح جانتا ہوں، وہ دل کی بہت اچھی ہے، بس ذرا غصے میں آ گئی ہے، ایک دو دن میں ٹھیک ہو جائے گی۔ اب آپ لوگ اپنے غصے پر قابو رکھیں، کسی کا کچھ نہ بگڑے گا، نیلم مفت میں ماری جائے گی، وہ پہلے ہی عذاب میں مبتلا ہے، ماموں فرقان نے ملائمت سے کہا۔ پھر ماموں فرقان نے فیاض اور بابر دونوں کو اچھی طرح سمجھایا، صابرہ اور واجدہ کو بھی اونچ نیچ سمجھائی۔ اب کافی وقت ہو گیا تھا، سردی بھی بڑھ گئی تھی۔ ماموں فرقان نے اپنے گھر جانے کی اجازت لی، بابر علی انہیں گھر تک چھوڑنے گیا۔ ماموں فرقان کے جانے کے بعد صابرہ اکبر کو اپنے کمرے میں لے گئیں اور اس کو ایک ایک بات کہہ سنائی۔ اکبر بہت توجہ سے اپنی ماں کی بات سنتا رہا۔ نیلم کون تھی اور وہ کن مرحلوں سے گزری تھی، یہ لوگ اکبر سے نیلم کی شادی کرنے پر اچانک کس طرح راضی ہو گئے تھے۔ صابرہ نے اپنے بیٹے کو یہ ساری داستان اس انداز سے سنائی تھی کہ وہ نیلم کو ایک وبال سمجھنے لگے اور گھبرا کر اسے چھوڑنے کا تہیہ کر لے۔ لیکن ساری داستان سن کر اکبر نے گہرا سانس لیا اور بس۔ جب اکبر کے دل میں آگ نہ بھڑکی تو صابرہ کو بہت غصہ آیا۔ اس کے دل میں آگ بھڑکی ہوئی تھی اور وہ ہر قیمت پر واجدہ سے انتقام لینا چاہتی تھی۔ اب تو اسے نیلم سے بھی نفرت ہو گئی تھی، وہ کسی ملازمہ کی بیٹی کو بہو سمجھنے کے لیے ہرگز تیار نہ تھی۔ ہاں اکبر، اب کیا کریں؟ صابرہ نے پوچھا۔ کیا کرنا ہے امی؟ اکبر نے بات کو سمجھتے ہوئے بھی نہ سمجھا۔ کل یہ لوگ نیلم کو اپنے ساتھ لے جائیں گے، صابرہ نے بتایا۔ تو لے جانے دیں، میں جا کر لے آؤں گا، اکبر نے معصومیت سے کہا۔ ہاں لے جانے میں تو کوئی حرج نہیں، لیکن میں چاہ رہی تھی کہ لے جا رہے ہیں تو بس لے جائیں۔ میں سمجھا نہیں، اکبر کی سمجھ میں واقعی کچھ نہ آیا۔ ہمیشہ کے لیے لے جائیں، صابرہ نے دو ٹوک انداز میں بات کی۔ نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اکبر گھبرا گیا۔ تجھے نیلم کو طلاق دینا ہوگی،
صابرہ کے دل کی بات بلاخر زبان پر آ گئی۔ اس کا قصور کیا ہے؟ اکبر نے جرأت سے کام لیتے ہوئے کہا۔ اس کے والدین نے ہم سے جھوٹ بولا، صابرہ نے جرم بتایا۔ وہ والدین نے بولا، نیلم نے تو نہیں؟ اکبر نے جرا کی۔ نیلم ایک ملازمہ کی بیٹی ہے، میں اسے اپنے گھر میں برداشت نہیں کر سکتی، صابرہ نے دوسرا جرم بتایا۔ امی کچھ بھی ہو، میں نیلم کو طلاق نہیں دوں گا، اکبر نے جرأت مندی سے فیصلہ سنایا۔ ارے بے وقوف، تجھے پتہ نہیں کہ اس پر جن کا سایہ ہے؟ صابرہ نے اسے خوفزدہ کرنا چاہا۔ امی آپ جن بھوتوں کی کب سے قائل ہو گئیں؟ اکبر نے ہنس کر کہا۔ اکبر مجھ سے بحث نہ کر، صابرہ کو غصہ آ گیا۔ امی پھر آپ بھی مجھے کسی کام کے لیے مجبور نہ کریں، اکبر نے مستحکم انداز میں کہا۔ اکبر صابرہ کا بہت لاڈلا بیٹا تھا، کیوں نہ ہوتا، وہ اکلوتا بیٹا تھا۔ صابرہ کو پکی امید تھی کہ وہ اس کی ہدایت پر آنکھ بند کر کے عمل کرے گا اور صبح ہوتے ہی نیلم کو طلاق دے دے گا، اور یہ ممکن تھا کہ وہ ماں کی محبت میں نیلم کو چھوڑ بیٹھتا۔ وہ تو بھلا ہو فرقان ماموں کا، انہوں نے اس گھر میں باد سموم چلتی دیکھ لی تھی، اس لیے انہوں نے جانے سے پہلے اکبر کو اچھی طرح سمجھا دیا تھا، اسے مضبوط کر دیا تھا کہ وہ کسی قیمت پر نیلم کو نہیں چھوڑے گا۔ ساری باتیں سن کر اکبر نے کہا تھا، ماموں اس جن کا کیا ہوگا جو اس پر آتا ہے؟ اس جن کی فکر نہ کرو، اس جن کو میں بھگاؤں گا، ماموں نے یقین دلایا۔ اگر آپ نے جن سے نجات دلا دی تو پھر میں کبھی نیلم کو نہ چھوڑوں گا، اکبر نے کہا۔ جب اکبر نیلم کو چھوڑنے پر کسی طرح راضی نہ ہوا تو صابرہ نے اسے غصے میں اپنے کمرے سے چلے جانے کو کہا۔ دفع ہو جا یہاں سے۔ اکبر خاموشی سے اس کے کمرے سے نکل آیا۔ اکبر کے چلے جانے کے بعد صابرہ تکیے میں منہ دے کر رونے لگی۔ اکبر نے صبح اٹھ کر سب سے پہلا کام یہ کیا کہ وہ گاڑی لے کر گھر سے نکل گیا۔ وہ ماموں فرقان کے گھر عزیز آباد پہنچا۔ ماموں فرقان دکان پر جانے کے لیے تیاری کر رہے تھے کہ گھر کی گھنٹی بجی۔ ماموں فرقان نے منہ دھوتے ہوئے آواز لگائی، دیکھو بیٹا کون ہے دروازے پر؟ شمسہ باورچی خانے میں تھی۔ وہ اپنے ابو کی آواز سن کر دروازے کی طرف لپکی۔ دروازہ کھلا، سامنے اکبر کھڑا تھا۔ آئیے آئیے اکبر میاں۔ شمسہ عمر اس سے 2 سال چھوٹی تھی، لیکن رشتے میں اس کی پھپھی ہوتی تھی، لہٰذا وہ رشتے کی مناسبت سے اسے چھوٹا ہی سمجھ کر برتاؤ کرتی۔ سلام پھپھو جان، اکبر اسے جان بوجھ کر بڑا بنانے کی کوشش کرتا۔ جیتے رہو، شمسہ بجائے شرمانے کے بڑی ڈٹائی سے جواب دیتی۔ کون ہے بھائی شمسہ؟ ماموں فرقان نے اندر سے پوچھا۔ ابو اکبر آئے ہیں، شمسہ نے بتایا۔ چلو اکبر اچھے وقت پر آیا ہے، ابھی میں نے ناشتہ بھی نہیں کیا، ماموں فرقان نے کہا۔ ماموں میں ناشتہ ہی کرنے آیا ہوں، اکبر نے گھر میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ کیوں؟ کیا امی نے گھر سے نکال دیا؟ شمسہ نے چھیڑا۔ ہاں کچھ ایسا ہی سمجھ لیں، اکبر نے پھیکے لہجے میں کہا۔ ناشتے کے بعد اکبر نے ماموں فرقان کو رات کی ساری رودات سنائی۔ ماموں فرقان یہ سن کر پریشان ہو گئے۔ اسی وقت ٹیلی فون کی گھنٹی بجی۔ ماموں فرقان نے جلدی سے اٹھ کر ریسیور اٹھایا اور بڑی ملائمت سے کہا، ہیلو۔ اس ہیلو کے جواب میں ادھر سے جو کہا گیا اسے سن کر ماموں فرقان نے اکبر کو فکر مندی سے دیکھا۔ ماموں کس کا فون ہے؟ ماموں فرقان کو اپنی طرف فکر مندی سے دیکھنے پر اکبر نے پوچھا۔ تمہارے ابو ہیں فون پر، ماموں فرقان نے ماؤتھ پیس پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ کیا کہہ رہے ہیں؟ اکبر نے پریشان ہو کر پوچھا۔ صابرہ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، تو میں فوراً گھر بلایا ہے، گاڑی تمہارے پاس ہے، صابرہ کو ہسپتال لے جانا ہے، ماموں فرقان نے بتایا۔ ہسپتال کا نام سن کر اکبر کو سردی میں پسینہ آ گیا۔ کیا ہوا امی کو؟ لائیے ذرا مجھے فون دیجیے۔ ماموں فرقان نے خاموشی سے اس کے ہاتھ میں ریسیور تھما دیا۔ جی ابو، کیا ہوا امی کو؟ اکبر گھبرائے ہوئے لہجے میں بولا۔ بیٹے آپ فوراً گھر آئیں، فون پر وقت ضائع نہ کریں، بابر نے نرمی سے کہا۔ اچھا ابو، میں فوراً یہاں سے نکل رہا ہوں، اکبر نے کھڑے ہوتے ہوئے ریسیور کریڈل پر رکھا اور ماموں فرقان سے مخاطب ہوا۔ ماموں میں چل رہا ہوں۔ ہاں ٹھیک ہے تم جاؤ، ہسپتال پہنچ کر جو بھی صورتحال ہو دکان پر مجھے بتا دینا۔ ٹھیک ہے ماموں، اکبر نے گھر سے نکل کر عجلت میں گاڑی سٹارٹ کی اور تیزی سے سڑک پر آ گیا۔ اکبر کے انکار سے صابرہ بہت دل برداشتہ ہوئی تھی۔ صدمہ تو اسے اس بات کا بھی کم نہ تھا کہ نیلم ایک ملازمہ کی اولاد تھی اور واجدہ نے اسے دھوکہ دیا تھا۔ اس صدمے کے ساتھ ہی اکبر نے نیلم کو طلاق دینے سے انکار کر کے صابرہ کو ایک اور عذاب میں مبتلا کر دیا تھا۔ صابرہ یہ کاری ضرب برداشت نہ کر سکی، وہ رات بھر روتی رہی۔ صبح کچھ دیر کو اس کی آنکھ لگ گئی، پھر اٹھی تو اٹھا نہ کیا۔ وہ شدید ڈپریشن کا شکار تھی۔
उसे फौरन अस्पताल पहुंचाया गया। अस्पताल में फौरी तौर पर उसे ड्रिप लगाई गई, ताकतवर इंजेक्शन अद्वियात दी गई। शाम तक उसकी तबीयत बहाल हो गई। फैयाज और वाजदा 2 बजे की फ्लाइट से नीलम को ले जाने वाले थे, लेकिन साबरा के अस्पताल पहुंच जाने की वजह से फैयाज ने सीटें कैंसिल करा दी। दोनों ने अस्पताल जाना चाहा, लेकिन बाबर जानता था कि अगर वो दोनों अस्पताल पहुंचे तो साबरा उन्हें देखकर गुस्से में आ जाएगी। डॉक्टरों ने पहले ही तंबीह कर रखी थी कि मरीजा के मिजाज के खिलाफ कोई बात ना हो। बाबर अली ने दोनों को नरमी से समझा दिया कि वो अस्पताल न जाएं। डॉक्टरों ने मरीजा से मिलने पर पाबंदी लगा दी है। दोपहर को मामू फुरकान अस्पताल पहुंच गए। मामू फुरकान को देखकर साबरा धीरे से मुस्कुराई। मामू फुरकान की शख्सियत ऐसी थी कि उनका चेहरा देखकर लोगों के दिल में फूल खिल जाते थे। उनके अंदर ऐसी मकनातीसी कशिश मौजूद थी, जो भी उन्हें देखता उसका दिल उनकी तरफ खींचता। मामू फुरकान के एहतराम में साबरा ने उठने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने सख्ती से मना कर दिया। साबरा, लेटी रहो, उठने की जरूरत नहीं, तुम्हें आराम की सख्त जरूरत है। मामू फुरकान ने कुर्सी खींचकर उसके करीब बैठते हुए कहा, हाँ भाई, क्या परेशानी है तुम्हें? मुझे तो कोई परेशानी नहीं, साबरा ने मुस्कुरा कर कहा। फिर गुस्सा होगा? मामू फुरकान बोले। नहीं, गुस्सा भी नहीं, साबरा ने अपने चेहरे से बाल हटाते हुए कहा। फिर आप यहां अस्पताल में किस खुशी में तशरीफ लाई हैं? मामू फुरकान ने हंसकर पूछा। मैं खुद तो नहीं आई, ये लोग लाए हैं। साबरा ने बाबर और अकबर की तरफ इशारा किया। अगर हम लोग अस्पताल न लाते तो ये अब तक चल बसी होती, बाबर ने मजाक में कहा। हाँ, आप तो यही दुआ करेंगे। साबरा ने बाबर को तिरछी नजरों से देखा। मामू फुरकान ने लड़ाई के आसार देखे तो फौरन दरमियान में आ गए। अच्छा भाई, लड़ाई नहीं होगी, अस्पताल है, इसे घर समझने की कोशिश ना करें। अच्छा बाबर, ये बताओ नीलम का क्या हुआ? नीलम घर में है, वो लोग आज नहीं गए, साबरा की वजह से रुक गए, हो सकता है कल जाएं, बाबर ने बताया। साबरा के बारे में डॉक्टरों ने क्या कहा है? फुरकान मामू ने बाबर से पूछा। मेरा ख्याल है कि ये शाम तक यहां से निकाल दी जाएंगी, बाबर ने फिर शोखी दिखाई। देखें मामू, इन्हें समझाएं, साबरा ने खफगी से कहा। बाबर, तुम्हारा क्या प्रोग्राम है? तुम अपनी आकबत खराब करने पर क्यों तुले हुए हो? अच्छा मामू, आप भी? क्यों नहीं, आखिर मामू किसके हैं? साबरा ने इस मर्तबा मामू फुरकान को भी लपेट में ले लिया। इस बात का एहसास कर लें कि मैं अस्पताल में हूं। मामू फुरकान कुछ देर और बैठे, खुशगप्पियां होती रहीं, फिर वो इजाजत लेकर चले गए। शाम डॉक्टर ने साबरा को घर जाने की इजाजत दे दी, इस हिदायत के साथ कि किसी मसले पर ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, इसके अलावा मुकम्मल आराम की जरूरत है। साबरा को खासी नकाहत हो गई थी। वो एक ही दिन में बरसों की मरीजा महसूस होने लगी थी। आने से पहले ही साबरा ने बाबर को हिदायत कर दी थी कि वाजदा और फैयाज मेरे सामने ना आए, उनकी शक्लें देखकर ही गुस्सा आने लगता है। बाबर अजीब मखमसे में फंस गया था। एक तरफ बीवी थी, दूसरी तरफ बेटे की ससुराल वाले थे। ससुराल से पहले वो उसकी साली थी, दोहरा रिश्ता था। वो किस तरह उनसे कहता कि साबरा के कमरे में ना जाएं। वो आप लोगों की शक्लें देखने की भी रवादार नहीं है। अस्पताल तक तो बात निभ गई, वहां तो डॉक्टरों की आड़ ले ली गई थी, मुलाकाती ममनू करार दे दिए गए थे। लेकिन अब जबकि वो घर पर आ गई थी, उन्हें मिलने से कैसे रोका जाता? लेकिन अब इसके सिवा कोई चारा ना था कि फैयाज और वाजदा को साफ साफ बता दिया जाए। तब बाबर काफी देर तक उन्हें बताने के लिए मुनासिब अल्फाज तलाश करता रहा, लेकिन वो कितने ही मीठे अल्फाज ढूंढ लेता, कैसा ही रस भरा लहजा इख्तियार कर लेता। लफ्जों के हेर पेर और लहजे की तब्दीली से मफहूम तो नहीं बदल सकता था। जब वाजदा ने साबरा के घर आने के बाद उसके कमरे में जाने की कोशिश की तो बाबर वाजदा का नरमी से हाथ पकड़कर उसे ड्राइंग रूम में ले आया। उनके पीछे पीछे फैयाज था। वाजदा, एक बात कहूं, बुरा तो नहीं मानोगी? बाबर ने मुलायमत से कहा। नहीं बाबर भाई, आप कहें, मैं क्यों बुरा मानूंगी भला? वाजदा ने उसे यकीन दिलाया। तुम साबरा के कमरे में मत जाओ, वो इस वक्त पागल हो रही है। उसे ना कुछ दिखाई दे रहा है और ना सुनाई दे रहा है, और जब आदमी को कुछ दिखाई ना दे, सुनाई ना दे, तो ऐसे आदमी के सामने जाने से क्या फायदा? मैं जानता हूं कि वो तुम्हारी सगी बहन है, तुम्हारा दिल उसके लिए तड़पता होगा, तुम उसे देखना चाहती होगी। लेकिन वाजदा, ऐसी अयादत का क्या फायदा जो मरीजा को तसल्ली देने के बजाय नुकसान पहुंचा दे? साबरा को इस बात से बहुत दुख पहुंचा है। अब वो तुम्हारा फैयाज का सामना नहीं करना चाहती।
बाबर ने दिल पर पत्थर रखकर ये सब कहा। ये सब सुनकर फैयाज के चेहरे की रंगत बदल गई। वो चोर सा हो गया। वाजदा ये सब सुनकर बेख्तियार रो पड़ी। ये ठीक था कि उसने नीलम के बारे में हकायक न बतलाकर गलती की थी, जुर्म किया था, लेकिन उसने अपने इस जुर्म की साबरा से माफी मांग ली थी। फिर तो उसे मुआफ कर देना चाहिए था। तब फैयाज हुसैन एक अज़्म के साथ आगे बढ़ा। उसने सोफे के नजदीक पहुंचकर वाजदा के साने पर हाथ रखा। वाजदा ने अपना सर उठाया। उसकी आंखें आंसुओं से तर थीं। बमुश्किल उसके हलक से आवाज निकली, जी। वाजदा, अपने आंसू पोंछ लो। उठो, यहां से चलें। अभी वक्त है, एयरपोर्ट चलते हैं। रात की फ्लाइट से लाहौर निकल जाएंगे। चलो जल्दी करो, तैयारी करो। यहां काफी इज्जत अफजाई हो गई। ये कहकर फैयाज कमरे से निकल गया। बाबर उसे रोकना चाहता था, लेकिन रोक ना सका। वाजदा ने आंसू भरी आंखों से बाबर को देखा और बड़े दर्द से बोली, फैयाज ठीक कह रहे हैं बाबर भाई, हमें अब इस घर में नहीं रुकना चाहिए। बाबर गूंगा हो गया। वो ना तो ये कह सका कि ठीक है चले जाओ, ना ये कह सका कि मत जाओ। वाजदा अपने आंसू पोंछती उठी और तेज तेज कदमों से कमरे से निकल गई। अकबर अपने कमरे में बेड पर लेटा हुआ था और इस अजियतनाक सूरत हाल के बारे में सोचकर हलकान हुआ जा रहा था। वो नीलम को किसी कीमत पर छोड़ने को तैयार न था। नीलम उसके ख्वाबों की शहजादी थी। उसने नीलम के ख्वाब देखे थे और ये इत्तेफाक था कि वो हासिल हो गई थी। अब अपने ख्वाबों की शहजादी कैसे छोड़ देता? अकबर अपनी आंखों पर हाथ रखे हुए अपने लुटते हुए कारवां के नजारे में महव था कि अचानक उसे एहसास हुआ जैसे किसी ने उसका नाम लेकर आवाज दी हो। वो एकदम चौंक पड़ा। चौंक कर उसने अपनी आंखों से हाथ हटाया। दरवाजे पर नीलम खड़ी हुई थी। आओ नीलम, मेरे ख्वाबों की शहजादी, मेरे नजदीक आओ, अकबर ने जज्बाती लहजे में कहा। अम्मी अब्बू जा रहे हैं, नीलम ने बेड के नजदीक पहुंचकर कहा। मुझसे उन्होंने तैयारी करने को कहा है। कहां जा रहे हैं? अकबर ने चौंक कर पूछा। लाहौर। और कहां? नीलम ने सपाट लहजे में कहा। इस वक्त? अकबर हैरान हुआ। अब वो बहुत गुस्से में है। अब वो यहां से फौरन चले जाना चाहते हैं। वैसे जाना तो है ही, कल जाएं या आज चले जाएं? अच्छा, अकबर ने गहरा और ठंडा सांस लिया। और क्या कर सकता था? चंद लम्हों तक वो नीलम को पलके झपकाए बिना टिकटिकी बांधे देखता रहा। उसके इस तरह देखने से नीलम घबरा गई। इस तरह क्यों घूर रहे हो मुझे? नीलम, तुम जानती हो? नहीं, तुम कहां जानती होगी? नीलम, ये दुनिया वाले तुम्हें मुझसे छीन लेना चाहते हैं, लेकिन नीलम, मैंने कसम खा ली है कि चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें खोने न दूंगा। मैंने बड़ी आरजुओं से हासिल किया है तुम्हें। अकबर जज्बाती हो गया। अकबर, मैं खुद भी यही चाहती हूं कि मैं तुम्हारी हूं, तुम्हारी रहना चाहती हूं, नीलम ने बेख्तियार कहा। जब नीलम अकबर की होने का अहद कर रही थी, उसी वक्त कहीं से मियाऊ की खौफनाक आवाज आने लगी। उसे लगा जैसे किसी ने दोनों हाथों से गला पकड़ लिया हो। गला घोटने का एहसास बस चंद लम्हों के लिए था। वो अपने दोनों हाथ गले के पास ले जाकर ओह करके रह गई। क्या हुआ नीलम? अकबर ने उसकी उड़ी हुई रंगत देख ली थी। कुछ नहीं, नीलम ने अपनी कैफियत छुपा ली। गले में कुछ खराश सी महसूस हुई। अभी मियाऊ की आवाज भी आई थी। अकबर ने फिक्रमंद होकर कमरे में इधर उधर निगाह डाली। मैंने तो नहीं सुनी। नीलम ने यहां भी झूठ बोला। अकबर ने बेड के नीचे इधर उधर काले बिल्ले को तलाश किया, लेकिन वो उसे कहीं नजर न आया। क्या अम्मी को तुम लोगों के जाने का मालूम है? अकबर ने पूछा। नहीं, नीलम ने नफी में सर हिलाया। अच्छा, मैं जाकर बताता हूं। यह कहकर वो अपने कमरे से निकलकर साबरा के कमरे में पहुंचा। साबरा बेड पर सीधी लेटी हुई छत को घूर रही थी। अम्मी, खाला खालू अभी जा रहे हैं, अकबर ने फिक्रमंदी से कहा। तो मैं क्या करूं? जाने दो, साबरा ने बेनियाजी से कहा। अम्मी, आप उनसे बात कर लेना, अकबर ने मां के पांव पकड़ लिए। बात करना तो दूर की बात है, मैं तो उन लोगों की शक्ल भी नहीं देखना चाहती, साबरा बोली। आखिर कब तक? अकबर ने पूछा। सारी जिंदगी, साबरा ने बड़े यकीन से कहा। क्या तू मुझसे वाकिफ नहीं? अकबर अपनी मां की आदत से अच्छी तरह वाकिफ था। वो क्या, साबरा की जिद से घर का हर फर्द वाकिफ था। वो एक बार जो फैसला कर लेती, सही या गलत, उस पर जिंदगी भर कारबंद रहती। अकबर खामोशी से सर झुकाए उसके कमरे से निकल आया। वो चाहता था कि इस मौजू पर अपने बाप से बात करे,
وہ بابر کو سارے گھر میں تلاش کرتا رہا۔ بالآخر ڈرائنگ روم میں پہنچا۔ بابر ابھی تک وہیں بیٹھا تھا۔ وہ صوفے پر نیم دراز تھا اور سوچوں میں گم تھا۔ دروازے پر آہٹ سن کر اس نے سر اٹھایا۔ اکبر کو دروازے پر پا کر اس نے سر کے اشارے سے نزدیک بلایا، لیکن زبان سے کچھ نہ بولا۔ ابو، اکبر کی آواز میں لرزش تھی۔ میں جانتا ہوں اکبر کہ تم یہاں کیوں آئے ہو، کیا کہنے آئے ہو۔ جو ہوتا ہے ہونے دو۔ ابو، وہ لوگ جا رہے ہیں، اپنے ساتھ نیلم کو بھی لے جا رہے ہیں، اکبر نے فکر مندی سے کہا۔ تو جانے دو، نیلم ان کی بیٹی ہے، وہ اپنی بیٹی کو لے جا رہے ہیں، بابر نے لاپرواہی سے کہا۔ لیکن ابو اس طرح، اکبر کے لہجے میں افسوس تھا۔ اور کس طرح جائیں؟ اس گھر میں ان کی جو عزت افزائی ہوئی ہے اس کے نتیجے میں وہ اس طرح نہیں جائیں گے تو اور کس طرح جائیں گے؟ بابر نے غصے سے کہا۔ ابھی یہ لوگ باتیں ہی کر رہے تھے کہ ماموں فرقان کا فون آ گیا۔ بابر نے ان کی بات سننے سے پہلے گھر کی صورتحال بتائی۔ ماموں فرقان یہ سب سن کر پریشان ہو گئے اور بولے، یہ تو بہت برا ہوا، صابرہ کو کیا ہو گیا ہے؟ اتنی ضد اچھی نہیں ہوتی۔ ماموں میں کیا کر سکتا ہوں، آپ صابرہ کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ اچھا بابر، تم یوں کرو کہ ان لوگوں کو روکو، میں آ رہا ہوں۔ جب تک میں نہ آ جاؤں وہ گھر سے نہیں جائیں۔ نیلم کو ہر قیمت پر روکنا ہے، اسے ان کے ساتھ نہیں جانے دینا۔ کیوں ماموں؟ بابر نے پریشان ہو کر پوچھا۔ یہ میں آ کر بتاتا ہوں۔ مختصراً اتنا سن لو کہ دادا غفور نہیں چاہتے کہ نیلم کراچی چھوڑے۔ وہ کراچی سے چلی گئی تو پھر کبھی لوٹ کر نہیں آ سکے گی۔ ماموں فرقان نے انکشاف کیا۔ تفصیل آ کر بتاتا ہوں، تم انہیں میرے گلشن پہنچنے تک روکے رکھو۔ اچھا ٹھیک ہے ماموں، آپ آئیں، میں انہیں اس وقت تک روکتا ہوں۔ ٹیلی فون بند کر کے بابر نے اکبر کی طرف دیکھا اور سنجیدگی سے بولا، بیٹے واجدہ کو بلاؤ۔ اکبر چاہتا تھا کہ وہ باپ سے ماموں فرقان کے فون کے بارے میں معلوم کرے کہ انہوں نے کیا کہا ہے، لیکن اس کی ہمت نہ پڑی۔ وہ خاموشی سے ڈرائنگ روم سے نکل گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد واجدہ کے ساتھ کمرے میں واپس آ گیا۔ واجدہ کے ہاتھ پر ساڑی لٹکی ہوئی تھی، شاید وہ اسے طے کرتے کرتے اکبر کے ساتھ آ گئی تھی۔ جی بابر بھائی؟ واجدہ اس کے سامنے سر چکا کر کھڑی ہو گئی۔ بابر نے دیکھا کہ اس کی آنکھوں میں اب بھی آنسو تیر رہے تھے۔ بیٹھو واجدہ، بابر نے اپنے نزدیک صوفے پر بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ نہیں بابر بھائی، اب بیٹھنے کا وقت نہیں ہے، اپنے کپڑے سمیٹ رہی ہوں۔ واجدہ، ماموں فرقان کا فون آیا تھا، وہ ابھی آنے والے ہیں۔ انہوں نے مجھ سے کہا ہے کہ گھر سے نہ جائیں۔ وہ کچھ نیلم کے بارے میں بھی کہہ رہے تھے، تفصیلات وہ خود آ کر بتائیں گے۔ مناسب سمجھو تو آدھا گھنٹہ اور رک جاؤ، اتنی دیر میں وہ یہاں ضرور پہنچ جائیں گے۔ ماموں فرقان کا نام سن کر واجدہ نرم پڑ گئی۔ اس نے کہا، اچھا ٹھیک ہے۔ یہ کہہ کر وہ خاموشی سے پلٹی اور کمرے سے نکل گئی۔ بابر کے کہنے کے مطابق ماموں فرقان آدھے گھنٹے کے اندر اندر وہاں پہنچ گئے۔ انہوں نے واجدہ اور فیاض سے ڈرائنگ روم بند کر کے بات کی۔ بابر علی ڈرائنگ روم میں موجود تھا۔ وہ دونوں ایک منٹ بھی اس گھر میں رکنے کو تیار نہ تھے، جبکہ ماموں فرقان چاہتے تھے کہ وہ رات کی فلائٹ سے لاہور نہ جائیں، انہیں لاہور ایئرپورٹ پر دقت ہوگی۔ ماموں فرقان کے سمجھانے سے وہ اس بات پر راضی ہو گئے کہ رات کی فلائٹ سے واپس نہیں جائیں گے، صبح دن کی فلائٹ سے چلے جائیں گے، لیکن اب یہاں نہیں رکیں گے، رات کسی ہوٹل میں ٹھہریں گے۔ ماموں فرقان پھر اڑ گئے۔ انہوں نے اپنے پرخلوص رویے سے انہیں اس بات پر قائل کر لیا کہ وہ صبح تک اس گھر میں نہ رہیں، لیکن ہوٹل بھی نہ جائیں، وہ رات کو ان کے گھر پر رہیں۔ پھر انہوں نے نیلم کے بارے میں بھی بات کی، لیکن تفصیلات بتانے سے انکار کر دیا۔ کہا کہ پہلے میرے ساتھ گھر چلو، وہاں جا کر بات ہوگی۔ ماموں فرقان نے ایسا پتا پھینک دیا تھا جس کا کوئی توڑ نہ تھا۔ نیلم میں واجدہ اور فیاض کی جان اٹکی ہوئی تھی۔ نیلم کے بارے میں انہوں نے ایسی بات کہہ دی تھی کہ اس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ وہ ان کے ساتھ چلے جائیں۔ ماموں فرقان تینوں کو اپنے ساتھ لے کر عزیز آباد پہنچ گئے۔ وہ جانتے تھے کہ ان کا گھر ان لوگوں کی نظر میں چھوٹا دکھائی دے گا، لیکن ان کا دل چھوٹا نہ تھا، وہ بہت بڑے دل کے مالک تھے۔ ان کا دل دریا سمندر کی مانند تھا، ان کی شخصیت شجر سایہ دار کی سی تھی۔ فیاض حسین اپنے شہر کا ایک بڑا آدمی تھا، لیکن اس میں تکبر نہ تھا۔ یہی حال واجدہ کا بھی تھا۔ واجدہ تو فیاض حسین سے اس معاملے میں 2 ہاتھ آگے تھی۔ وہ اپنے سے چھوٹے لوگوں کی عزت کرنا خوب جانتی تھی۔ اس کی اسی عادت نے تو اسے نیلم دلوائی تھی۔ حسنہ کو اس نے کبھی ملازمہ نہ سمجھا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ حسنہ اس کے حسن سلوک پر مر مٹی تھی اور اپنے جگر کا ٹکڑا اس کے حوالے کر کے چلی گئی تھی۔
किसी ने सच कहा कि तलवार का घाव भर जाता है, लेकिन लफ्जों का घाव कभी नहीं भरता। अजीजाबाद पहुंचकर वाजदा और फैयाज ने बड़ी खुशी का इजहार किया। मामू फुरकान के 120 गज के घर में दोनों मियाँ बीवी ने कुछ इस तरह तारीफ की कि उन्हें अपना मकान महल मालूम होने लगा। शमसा ने नीलम को देखते ही गले लगा लिया। नीलम भी उसी तरह शमसा के गले लगी जैसे वो बरसों से एक दूसरे को जानती हों। मुमानी रेहाना ने भी वाजदा को इस तरह हाथों हाथ लिया जैसे उनकी आमद की मुंतजिर थीं। घर में हंसी खुशी का माहौल था। वाजदा को इस माहौल में बड़ा सुकून मिला। जब से वो कराची आई थीं, जैसे वो लटक ही रही थीं। उसके दिमाग की रगें खींची जा रही थीं। अब जाकर उसके तने हुए आसाब को कुछ आराम का एहसास हुआ। खाने से फारिग होकर वो सब लोग एक कमरे में इकट्ठा हो गए। रात गए तक खुशगप्पियां चलती रहीं। दूसरे दिन दोपहर की फ्लाइट से वाजदा और फैयाज लाहौर चले गए। नीलम को उन्होंने मजबूरन छोड़ दिया। दादा गफूर की यही हिदायत थी। उनका ख्याल था कि अगर नीलम यहां से चली गई तो सख्त नुकसान में रहेगी। वहां सैयदपुर का जिन उसे कहीं का न रखेगा। दादा गफूर चाहते थे कि उस जिन से निजात के लिए कोई ठोस अमल किया जाए। उस अमल के लिए नीलम का नजरों के सामने रहना जरूरी था। अकबर और बाबर उन दोनों को एयरपोर्ट छोड़ आए थे। जाते हुए वाजदा ने नीलम को मामू फुरकान के करीब करते हुए कहा था, मामू फुरकान, नीलम को शमसा की तरह समझना। मैं इसे महज आपके सहारे छोड़े जा रही हूं। हाँ वाजदा, तुम इत्मीनान से जाओ। नीलम की फिक्र मत करो। ये मुझे शमसा से भी ज्यादा अजीज है। मामू फुरकान ने ये अल्फाज रस्मन नहीं कहे थे, बल्कि उन्होंने जो कहा था उसे अपने दिल पर लिख लिया था। जब ये लोग गुलशन से निकले तो साबरा को कुछ नहीं बताया गया था। उसने यही कयास कर लिया था कि वो लोग नीलम को लेकर जा चुके होंगे। उसे नहीं मालूम था कि वो लोग एयरपोर्ट पर नहीं, मामू के घर चले गए हैं। और ये कि नीलम अपने वालिदैन के साथ लाहौर नहीं गई है, मामू फुरकान के यहाँ है। ये बात उसे उस वक्त मालूम हुई जब मामू फुरकान शाम को नीलम के साथ गुलशन पहुंचे। वाजदा और फैयाज 12:30 बजे के करीब एयरपोर्ट चले गए। उनके जाने के बाद उन लोगों ने खाना खाया। फिर दोपहर को मामू फुरकान नीलम को लेकर दादा गफूर के घर बंस रोड पहुंचे। दादा गफूर की यही हिदायत थी कि वो नीलम को देखना चाहते थे। बंस रोड जाते हुए मामू फुरकान नीलम को बगौर देख रहे थे। उन्होंने बस यही कहा था कि दादा गफूर उनके दूर के रिश्तेदारों में से हैं। वो बहुत दिन से बुला रहे थे। हमने सोचा आज उनके घर चला जाए। तुम भी हो, सोचा कि तुम्हें भी साथ ले चलें। तुमने वो इलाका भी नहीं देखा, तुम्हारी सैर हो जाएगी। मामू फुरकान टैक्सी में आगे बैठे हुए थे। पीछे मुमानी रेहाना और शमसा थीं। नीलम उनके दरमियान में थी। मामू फुरकान ने नीलम को दरमियान में कसदन बिठाया था। टैक्सी तेजी से बंस रोड की तरफ बढ़ रही थी। मामू फुरकान नीलम को गुजरने वाली सड़कों और उनके रास्तों के नाम बताते जा रहे थे। सदर से निकलने के बाद अचानक नीलम का रंग बदला। उसने घबराकर मामू फुरकान के कंधे पर हाथ रखा और बोली, मामू, आप मुझे कहां ले जा रहे हैं? बेटा, हमने आपको बताया तो था कि हम दादा गफूर के यहां जा रहे हैं। नहीं मामू, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मुझे आप यहीं उतार दें, नीलम ने अजीब से लहजे में कहा। मामू फुरकान उसके लहजे की तब्दीली को महसूस कर रहे थे। उन्होंने दिल ही दिल में उसके चेहरे को देखते हुए कुछ पढ़ना शुरू किया। रोको टैक्सी, मैं कहीं नहीं जाऊंगी। नीलम ने अचानक दरवाजे की तरफ हाथ बढ़ाया। मुमानी रेहाना ने फौरन उसका हाथ पकड़ लिया। मामू फुरकान का उसे दरमियान में बिठाना काम आ गया। अब इसका पूरा इम्कान था कि अगर वो किनारे पर बैठी होती तो अब तक कब का टैक्सी का दरवाजा खोल चुकी होती। नीलम की बात सुनकर टैक्सी वाले ने फुरकान मामू की तरफ देखा, जैसे पूछना चाहता हो, क्या मामला है? टैक्सी मत रोकना। यह बात मामू फुरकान ने टैक्सी वाले को इशारे से समझाई। मामू फुरकान कुछ पढ़ रहे थे, इसलिए जबान से कुछ बोलना नहीं चाहते थे। नीलम, परेशान मत हो बेटे, मुमानी रेहाना ने उसका सर अपने कंधे से लगाते हुए कहा। नीलम ने अपना सर फौरन मुमानी के कंधे से उठा लिया और एक मर्तबा फिर टैक्सी का दरवाजा खोलने के लिए हाथ बढ़ाया। मैं कहीं नहीं जाऊंगी, मुझे घर वापस ले चलें। नीलम ने मामू फुरकान से इल्तिजा की। मामू फुरकान ने इशारे से नीलम को करीब आने को कहा, जैसे वो उसे आहिस्ता से कुछ बताना चाहते हों। नीलम उनका इशारा पाकर जब आगे की तरफ झुकी तो मामू फुरकान ने उसके चेहरे पर जोर से फूंक मारी। नीलम ने एक झुरझुरी सी ली, फिर वो बड़े इत्मीनान से सीट से कमर लगाकर बैठ गई। वो जो उसका चेहरा बदल गया था और बार बार टैक्सी से उतरने की कोशिश कर रही थी, एकदम झाग की तरह बैठ गई और उसी तरह खामोश भी हो गई। बंस रोड का इलाका शुरू हो चुका था।
मामू फुरकान ने बाएं जानिब टैक्सी मुड़वाई, फिर थोड़ा अंदर जाकर उसे रोकने को कहा। टैक्सी से उतरकर मामू फुरकान ने किराया अदा किया और फिर वो लोग बिल्डिंग की सीढ़ियां चढ़ने लगे। दादा गफूर के घर वालों ने नीलम को हाथों हाथ लिया। नीलम ने उन लोगों को देखकर बज़ाहिर खुशी का इजहार किया, लेकिन उसके चेहरे से परेशानी छलक रही थी। मामू फुरकान ने दादा गफूर के कमरे में जाकर नीलम की आमद और उसकी कैफियत के बारे में कहा और बोले, दादा गफूर, नीलम को जल्द देख लीजिए, कहीं उसकी हालत न बिगड़ जाए। अरे फुरकान, तुम फिक्र ना करो, वो अब आ गई है। ये घर किसी कले की तरह बिल्कुल महफूज है। इस घर में कोई गैर इंसानी मखलूक पर भी नहीं मार सकती। दादा गफूर ने बेनियाजी से कहा। मैं जानता हूं, मामू फुरकान ने संजीदगी से कहा। जानते हो तो फिर परेशान क्यों होते हो? परेशान इसलिए हूं कि इसकी मां इसे मेरे सुपुर्द करके गई है। मैं चाहता हूं कि इसे खैर व आफियत के साथ इसके घर पहुंचा दूं। अच्छा भाई, लाओ बुलाओ उसे, दादा गफूर ने कहा। मामू फुरकान फौरन उठे, अंदर कमरे में आए। नीलम दादा गफूर के पोते पोतियों के साथ बोलचाल में मसरूफ थी। मामू फुरकान का चेहरा देखते ही वो सहम गई। मामू फुरकान ने उसकी कैफियत को महसूस कर लिया, लेकिन उसका इजहार न किया। खुश होकर बोले, हाँ भाई, गप्पे शुरू हो गई। तुम लड़कियों में ये एक अच्छी बात होती है, बहुत जल्द एक दूसरे से घुल मिल जाती हो। आओ नीलम, दादा गफूर को सलाम करो, वो तुम्हें याद कर रहे हैं। मुझे मामू? नीलम ने खोए हुए लहजे में कहा। अच्छा ठीक है, मैं चलती हूं। नीलम कमरे में दाखिल हुई तो उन्होंने गहरी नजरों से उसे देखा और खुश होकर बोले, नीलम बेटे, इधर आओ मेरे पास। आदाब दादा। नीलम ने आंखें झुकाए आदाब किया। जीती रहो बेटी, दादा गफूर ने दुआ दी। नीलम सुकड़ सिमट कर दादा गफूर के पास चौकी पर बैठ गई। दादा गफूर गांव तकिए से टेक लगाए बैठे थे। उन्होंने आगे झुककर नीलम के सर पर हाथ रखा और बोले, कैसी हो बेटी? जी ठीक हूं दादा। दादा गफूर ने अपनी काली वॉस्किट की जेब में से 100 रुपए का नोट निकाला और उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोले, लो बेटे, ये रख लो। अरे दादा, इसकी क्या जरूरत थी? नीलम ने धीरे से कहा। नीलम, तकल्लुफ ना करो, फौरन नोट पकड़ लो। तुम बड़ी खुशकिस्मत हो कि तुम्हें मुंह दिखाई के 100 रुपए मिल रहे हैं। जरा अपनी मुमानी रेहाना से पूछना, वो आज तक रोती है कि उसे दादा गफूर ने पहली मर्तबा देखा था तो 20 रुपए टिकाए थे। मामू फुरकान ने हंसकर कहा। दादा गफूर मुस्कुरा दिए, मगर बोले कुछ नहीं। फिर उन्होंने तकिए के नीचे से तस्बीह निकाली। वो अंदर से किसी को आवाज देने ही वाले थे कि मामू फुरकान बोले, दादा पानी लाऊं क्या? हाँ, एक गिलास पानी चाहिए, दादा गफूर ने कहा। मामू फुरकान पानी लेने अंदर चले गए। जब पानी लेकर आए तो दादा तस्बीह पढ़ने में मशगूल हो चुके थे। उन्होंने हाथ के इशारे से पानी अपने नजदीक रखने को कहा। मामू फुरकान ने गिलास चौकी पर रख दिया। तस्बीह मुकम्मल करने के बाद दादा गफूर ने गिलास उठाकर फूंके मारी और नीलम की तरफ बढ़ाते हुए बोले, लो नीलम, ये पानी पी लो। पानी के गिलास को नीलम ने गौर से देखा। गिलास हाथ में लेते हुए जरा झिझकी। दादा, मुझे प्यास नहीं है। कोई बात नहीं बेटा, जितना पी सकती हो पी लो। नीलम, ये पानी फौरन पी लो, तुम्हारे सर में हर वक्त दर्द रहता है ना, ठीक हो जाएगा, मामू फुरकान ने कहा। अच्छा मामू। नीलम ने दादा गफूर के हाथ से गिलास ले लिया। गिलास को अपनी आंखों के सामने रखकर उसे घूरने लगी। पानी में कुछ पड़ा हुआ है क्या नीलम? दादा गफूर ने पूछा। यही देख रही हूं, नीलम ने गिलास को बदस्तूर घूरते हुए कहा। लाओ मुझे दिखाओ, मैं देखूं। मामू फुरकान ने हाथ बढ़ा दिया। नीलम ने गिलास मामू फुरकान के हाथ में दे दिया। उन्होंने जरा ऊपर रोशनी में करके देखा। पानी बिल्कुल साफ था, उसमें कोई तिनका वगैरह ना था। नीलम, पानी बिल्कुल साफ है, पी लो। मामू फुरकान ने गिलास नीलम की तरफ बढ़ा दिया। नीलम ने गिलास फिर अपने हाथ में ले लिया और उसे अपनी आंखों के सामने करके बगौर देखने लगी। बेटे, वहम ना करो, पानी पी लो, इस मर्तबा दादा गफूर बोले। लेकिन नीलम ने पानी न पिया। वो बदस्तूर उसे घूरती रही। मामू फुरकान ने दादा गफूर की आंखों में देखा। दादा गफूर की आंखों में तशवीश थी। नीलम, पानी पी लो, जल्दी करो। मामू फुरकान ने तहक्कुमाना लहजा इख्तियार किया। इसे तो खुद क्यों नहीं पी लेता? मुझे बेवकूफ समझता है? अचानक नीलम का लबो लहजा बदल गया। उसने मर्दाना आवाज में कहा और उस पानी को मामू फुरकान के मुंह पर फेंक दिया। पूरे गिलास का पानी मामू फुरकान के चेहरे और लिबास पर पड़ा।
تو وہ ہڑ بڑا کر کھڑے ہو گئے۔ ماموں فرقان کی گھبراہٹ سے نیلم بڑی محسوس ہوئی اور اس نے ایک زوردار قہقہ لگایا اور مذاق اڑاتے ہوئے بولی، بس فرقان، ایک گلاس پانی سے ڈر گئے، اب ہم جا رہے ہیں۔ نیلم جو ہونق بن گئی تھی اپنی اصلی حالت پر آ گئی۔ اب نہ آنکھیں پھٹی رہیں اور نہ رنگ لال انگارا ہو رہا تھا، نہ مردانہ آواز رہی۔ اسے ہوش آیا تو سب سے پہلے اس نے اپنا دوپٹہ درست کیا جو شانے سے ڈھلک چکا تھا۔ دوپٹہ درست کر کے اس نے ماموں فرقان کی طرف دیکھا۔ اسے وہ بھیگے ہوئے نظر آئے۔ نیلم نے حیرت سے انہیں دیکھا اور نقاہت بھرے لہجے میں پوچھا، یہ کیا ہوا ماموں؟ بیٹی تمہیں نہیں معلوم؟ ماموں فرقان نے ہنس کر دادا غفور کی طرف دیکھا۔ وہ کچھ پڑھنے میں مصروف تھے۔ مجھے معلوم ہوتا تو آپ سے کیوں پوچھتی؟ نیلم نے اپنا سر پکڑتے ہوئے کہا۔ سر کیوں پکڑ رہی ہو؟ ماموں فرقان نے پوچھا۔ ماموں میرے سر میں ٹیسیں اٹھ رہی ہیں، نیلم نے آنکھیں بند کرتے ہوئے کہا۔ تبھی دادا غفور نے ماموں فرقان کو اشارہ کیا کہ وہ گلاس میں اور پانی لے آئیں۔ ماموں فرقان نے شیشے کا گلاس اٹھایا اور اندر سے دوبارہ پانی لے آئے۔ دادا غفور نے اس پر کچھ پڑھ کر پھونکا اور گلاس نیلم کی طرف بڑھا دیا۔ لو بیٹا پانی پی لو، تمہارے سر کا درد ٹھیک ہو جائے گا۔ نیلم نے فوراً گلاس اپنے ہاتھ میں لے لیا اور جلدی سے پانی پی گئی۔ پانی پی کر اسے کچھ سکون محسوس ہوا۔ چہرے پر جو مردنی پھیل گئی تھی وہ کچھ کم ہوئی۔ ذرا بشاشت آئی، پھر وہ اٹھتے ہوئے بولی، دادا جی میں اندر جاؤں؟ ہاں ٹھیک ہے بیٹا، تم اندر جاؤ۔ دادا غفور نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ نیلم نے بڑی فرما برداری سے ذرا آگے ہو کر ان کے سامنے اپنا سر جھکا دیا۔ دادا غفور نے بڑی شفقت سے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ بیٹا فکر نہ کرنا، تمہیں بہت جلد اس موذی سے نجات مل جائے گی۔ کس موذی سے دادا؟ نیلم نے حیران ہو کر پوچھا۔ اس موذی سے بیٹا جو خود کو سید پور کا بتاتا ہے، اس کا نام ابھی نہیں معلوم، وہ بھی معلوم کر لیں گے۔ بہرحال تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، ہم بہت ہیں اسے سمجھنے کے لیے۔ دادا غفور نے بڑے یقین سے کہا۔ اچھا دادا، شکریہ۔ نیلم کچھ سمجھی کچھ نہ سمجھی، بہرحال وہ مدد کرنے کو کہہ رہے تھے، لہٰذا ان کا شکریہ ادا کرنا ضروری تھا، سو اس نے کر دیا۔ پھر وہ دادا غفور کو خدا حافظ کہہ کر اس کمرے میں چلی گئی جہاں خواتین بیٹھی تھیں۔ فرقان، اس لڑکی کے لیے کچھ کرو، اس نے اس پر خاصا قبضہ جما لیا ہے، دادا غفور نے نیلم کے جانے کے بعد کہا۔ آپ بتائیں کیا کروں؟ ماموں فرقان خود پریشان تھے۔ ایک رات قبرستان میں گزار لو گے؟ دادا غفور نے پوچھا۔ گزار لوں گا، ماموں فرقان نے اس طرح کہا جیسے یہ ان کے لیے معمولی بات ہو۔ ڈرو گے تو نہیں؟ دادا غفور ہنسے۔ دادا غفور میں بچہ تھوڑی ہوں، ماموں فرقان نے سنجیدگی سے کہا۔ جانتا ہوں، دادا غفور نے ہنس کر کہا۔ بھائی قبرستان ایسی جگہ ہے جہاں اچھے اچھوں کا پتا پانی ہو جاتا ہے، تم نے تو وہاں پوری رات گزارنا ہے۔ میں یہ کام خود کرتا، لیکن بڑھاپے نے اب اس قابل نہیں رکھا ہے کہ اتنا لمبا عمل کر سکوں۔ دادا غفور آپ فکر نہ کریں، ماموں فرقان نے کہا۔ میں بھی اگرچہ جوان نہیں ہوں، لیکن ایک رات ضرور گزار لوں گا قبرستان میں۔ پھر دادا غفور نے ماموں فرقان کو بتایا کہ قبرستان میں بیٹھ کر کیا پڑھنا ہے، کس طرح عمل کرنا ہے، وہاں کس قسم کی صورتحال پیش آ سکتی ہے، ایسی صورتوں میں کیا کرنا ہوگا۔ ماموں فرقان نے تمام باتوں کو اچھی طرح سمجھ لیا۔ جو چیزیں وہاں پڑھنا تھیں انہیں ایک کاغذ پر نوٹ کر لیا۔ اس کے بعد دادا غفور سے اجازت لے کر ان کے کمرے سے نکل آئے۔ دادا غفور اپنے کمرے سے مشکل سے نکلتے تھے۔ گھر میں کوئی بھی آتا جاتا وہ ان سے ملنے ان کے کمرے میں جاتا، پھر وہ اسے اپنے کمرے سے ہی رخصت کر دیتے تھے۔ لیکن اس دن جانے کیا ہوا کہ نیلم جب گھر سے جانے لگی تو دادا غفور اسے سیڑھیوں تک چھوڑنے آئے اور بار بار پریشان نہ ہونے کی تلقین کرتے رہے۔ نیلم تم بہت خوش قسمت ہو کہ دادا غفور تمہیں گھر کے باہر تک چھوڑنے آئے، ماموں فرقان نے سیڑھیاں اترتے ہوئے کہا۔ واقعی یہ بات تو ہے، دادا غفور بھلا کہاں اپنے کمرے سے نکلتے ہیں، چاہے کوئی آئے کوئی جائے۔ ریحانہ ممانی نے تائید کی۔ نیچے اتر کر سڑک پر آئے تو فوراً ہی ایک ٹیکسی مل گئی۔ ماموں فرقان نے پہلے اپنے گھر والوں کو عزیز آباد چھوڑا، پھر اسی ٹیکسی میں نیلم کو اس کے گھر گلشن پہنچایا۔ جب وہ گلشن پہنچی تو مغرب کا وقت ہو رہا تھا۔ گیٹ صابرہ نے کھولا۔ سامنے ماموں فرقان اور نیلم کو پایا تو وہ کچھ حیران ہوئی۔
ان کے خیال کے مطابق واجدہ اور فیاض لاہور جا چکے تھے اور ان کے ساتھ نیلم بھی چلی گئی تھی۔ نیلم کو ماموں فرقان کے ساتھ گھر کے دروازے پر دیکھا تو حیران ہونا لازمی امر تھا۔ نیلم کو دیکھ کر وہ دروازے پر رکی نہیں، اس نے ماموں فرقان کو جلدی سے سلام کیا اور تیزی سے اندر چلی گئی۔ ماموں فرقان صابرہ کے تعاقب میں اس کے کمرے تک پہنچ گئے۔ نیلم اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ماموں فرقان کو اپنے کمرے میں دیکھ کر وہ کچھ نہ بولی، خاموش رہی۔ صابرہ تمہاری طبیعت کیسی ہے؟ ماموں فرقان نے پوچھا۔ ماموں میں ٹھیک ہوں، صابرہ نے سنجیدگی سے کہا۔ آپ یہ بتائیں کہ نیلم لاہور کیوں نہیں گئی؟ گئی تھی، ماموں فرقان نے صابرہ کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ گئی تھی تو پھر واپس کیوں آ گئی؟ اسے اپنی ساس یاد آ رہی تھی، اس لیے ایئرپورٹ سے واپس آ گئی۔ ماموں فرقان نے یہ بات کچھ اس طرح سے کہی کہ نہ چاہتے ہوئے بھی صابرہ کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آ گئی۔ ماموں سچ بتائیں نا، صابرہ نے اپنی مسکراہٹ پر قابو پانے کی کوشش میں اپنا منہ بگاڑ لیا۔ اچھا ذرا میں مغرب کی نماز پڑھ لوں، پھر آ کر سچ سچ بتاتا ہوں، تم جب تک اپنے اندر حوصلہ پیدا کر لو، یہ کہہ کر ماموں کمرے سے نکل گئے۔ قریبی مسجد میں ماموں فرقان نے نماز پڑھی۔ گھر واپس آئے تو بابر اور اکبر بھی شو روم سے واپس آ چکے تھے۔ راشدہ نیلم کے کمرے میں بیٹھی اس سے محو گفتگو تھی۔ اسے نیلم کے لاہور نہ جانے کی بڑی خوشی تھی۔ اس سے ماموں فرقان اور دادا غفور کے گھر والوں کا احوال سن رہی تھی۔ اکبر باتھ روم میں منہ دھونے میں مصروف تھا۔ بابر کپڑے تبدیل کر کے ایک کرسی پر بیٹھا چائے کا منتظر تھا۔ صابرہ اپنے کمرے میں تھی اور ابھی مصلے سے اٹھی تھی۔ ماموں فرقان نے سب سے پہلے بابر علی سے الیک سلیک کی۔ دادا غفور کے جو گھر بیتی تھی وہ سنائی، پھر وہ اٹھ کر صابرہ کے پاس چلے گئے۔ صابرہ کے کمرے میں راشدہ بھی موجود تھی۔ وہ چائے کا خالی کپ اٹھانے آئی تھی۔ ماموں فرقان بابر علی کے ساتھ چائے پی چکے تھے۔ راشدہ کمرے سے باہر چلی گئی تو ماموں فرقان نے دادا غفور کے گھر کی رودات بیان کی۔ اسے یہ بتایا کہ وہاں کیا ہوا۔ دادا غفور نے نیلم کو لاہور جانے سے کیوں روکا۔ ماموں فرقان نے صابرہ کو یہ بھی بتایا کہ فیاض اور واجدہ رات کو ان کے گھر پر رہے اور دوسرے دن دوپہر کی فلائٹ سے لاہور گئے۔ صابرہ بڑے صبر سے ماموں فرقان کی زبانی باتیں سن رہی تھی۔ ماموں فرقان نے ساری داستان سنا کر صابرہ سے کہا، نیلم کے والدین تو خیر واپس لاہور چلے ہی گئے، اب شاید وہ کبھی واپس نہ آئیں۔ تو نہ آئیں، جائیں بھاڑ میں کون سی ان کے لیے مری جا رہی ہوں۔ صابرہ کو ایک دم غصہ آ گیا۔ ہاں میں جانتا ہوں، تم ان کے لیے مری نہیں کوئٹہ جاؤ گی۔ ماموں فرقان نے اس کے غصے پر کوئی توجہ نہ دی، بات کو ہنسی میں اڑانے کی کوشش کی۔ او ہو ماموں، صابرہ نے زج ہو کر کہا، آپ تو حد کرتے ہیں۔ میری بات دراصل ادھوری رہ گئی۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ فیاض اور واجدہ تو اب چلے ہی گئے ہیں، وہ دونوں صورتیں تمہیں اب نظر نہیں آئیں گی۔ اب ایک صورت گھر میں رہ گئی ہے۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ تم نیلم کو معاف کر دو؟ معاف کرنے کو میں اسے کیا کہہ رہی ہوں، اسے کیا کہہ سکتی ہوں؟ صابرہ نے بڑی بے تعلقی سے کہا۔ اس سے محبت نہیں کر سکتی تو نفرت بھی نہ کرو، وہ بہت معصوم اور سیدھی سادی سی لڑکی ہے، پہلے ہی عذاب میں مبتلا ہے۔ اگر اس گھر سے اسے نفرت ملی تو وہ کہیں کی نہ رہے گی، پاگل ہو جائے گی۔ ارے ماموں وہ کوئی عذاب وذاب میں مبتلا نہیں ہے، یہ سب ڈھونگ رچا رکھا ہے اس نے۔ تمہارا خیال ہے کہ اس پر جن کا سایہ نہیں ہے؟ وہ ڈرامہ کر رہی ہے، ماموں فرقان نے کہا۔ میں تو یہی سمجھتی ہوں، صابرہ نے منہ ٹیڑھا کر کے کہا۔ صابرہ تم بہت بے وقوف ہو، تم کچھ نہیں سمجھتی۔ تمہیں اس وقت سمجھ میں آئے گا جب وقت تمہارے ہاتھوں سے نکل چکا ہوگا، ماموں فرقان نے کسی قدر غصے سے کہا۔ اچھا میں اب چلتا ہوں۔ پھر ماموں فرقان نے صابرہ کے جواب کا انتظار بھی نہ کیا، تیزی سے کمرے سے نکل گئے۔ کوئی اور وقت ہوتا تو صابرہ ماموں فرقان کو اس طرح ناراض ہو کر کمرے سے کبھی نہ جانے دیتی، انہیں روک لیتی، لیکن اس وقت اسے نیلم کی طرفداری بالکل پسند نہ آئی۔ ماموں فرقان کی نیلم کی تعریف اور حمایت میں کلمات سن کر اس کا ذہن سلگ اٹھا تھا، ذہن تلخ ہو گیا تھا، اعصاب میں ایٹھن پیدا ہو گئی تھی، اس لیے اس نے ماموں فرقان کو جانے دیا۔ وہ کچھ دیر بیڈ پر بیٹھی رہی، پھر وہ تکیے کا سہارا لے کر نیم دراز ہو گئی۔ اس کے کمرے کا دروازے کھڑکیاں بھی بند تھیں اور ان پر پردے پڑے ہوئے تھے۔ آج سردی خاصی تھی، شام ہوتے ہی ہواؤں کا مزید اضافہ ہو گیا تھا۔ صابرہ نے اپنا نرم ملائم کمبل اپنے گرد اچھی طرح لپیٹ رکھا تھا۔ اس کی نظریں چھت کو گھور رہی تھیں اور اس کا دماغ نیلم میں الجھا ہوا تھا۔
اور اس نے بیٹھے بیٹھے گھر میں ایک عذاب بھی پال لیا تھا۔ آخر کیا ضرورت تھی اتنی دور شادی کرنے کی؟ کراچی میں لڑکیوں کی کیا کمی تھی؟ دور کے ڈھول ہمیشہ سہانے ہوتے ہیں۔ یہاں کی لڑکی ہوتی تو دیکھی بھالی ہوتی، کسی طرح کا فریب تو نہ کھاتی۔ اچانک ہوا کا ایک تیز جھونکا اس کے چہرے پر تھپڑ کی طرح پڑا۔ اس کے سرانے والی کھڑکی کا ایک پٹ کھل گیا تھا۔ اتنی تیز ہوا آ رہی تھی کہ اس پر پڑا ہوا پردہ اڑ رہا تھا۔ یہ کھڑکی باہر باغ کی طرف کھلتی تھی۔ صابرہ کان سن کرنے والی ہوا سے بچنے کے لیے تیزی سے اٹھی۔ اس نے جلدی سے کھڑکی کو بند کیا اور اسے بولٹ کر دیا۔ کھڑکی بند کر کے اس نے ہیٹر آن کر دیا۔ وہ ہیٹر کا استعمال کبھی کبھی کرتی تھی، لیکن وہ اس طرح کی سردی محسوس کر رہی تھی کہ ہیٹر آن کرنے پر مجبور ہو گئی تھی۔ چند ہی سیکنڈوں میں ہیٹر کے تار شعلوں کی طرح چمکنے لگے۔ صابرہ نے اپنے دونوں ہاتھ اس کے سامنے کر دیے۔ کچھ دیر وہ یوں ہی کھڑی رہی۔ ہاتھوں کو گرمی محسوس تو ہوئی تھی، لیکن جسم میں سردی تیر کی طرح گھس رہی تھی۔ وہ فوراً بیڈ پر آ گئی۔ اس نے جلدی سے کمبل اپنے گرد لپیٹ لیا۔ ابھی وہ اچھی طرح کمبل لپیٹ بھی نہ پائی تھی کہ برف جما دینے والا ایک تیز جھونکا اس کے سر کو لگا۔ کھڑکی کا پٹ پھر کھل گیا تھا اور اس سے اتنی تیز ہوا اندر آ رہی تھی کہ پردہ بھی خاصا اچھل رہا تھا۔ صابرہ نے جلدی سے اٹھ کر پھر کھڑکی اچھی طرح بند کی اور چٹخنی چڑھا دی، لیکن ابھی کھڑکی بند کر کے بیٹھنے بھی نہ پائی تھی کہ کھڑکی پھر کھل گئی اور اس میں سے یخ بستہ ہوائیں اندر آنے لگیں۔ اب کچھ صابرہ کو خوف سا محسوس ہوا۔ یہ کیا ہو رہا تھا؟ کھڑکی کی چٹخانی چڑھائے جانے کے باوجود کیوں کر کھل رہی تھی؟ اس کی طبیعت پہلے ہی ٹھیک نہ تھی۔ اس کا دماغ معاف ہونے لگا تھا۔ اب صابرہ نے کھڑکی بند نہ کی۔ وہ کمبل اوڑھ کر لیٹ گئی۔ اس نے کمبل میں اپنا منہ بھی چھپا لیا۔ کھڑکی سے ہوا اتنی تیزی سے آ رہی تھی کہ صابرہ کو کمبل کے اوپر اپنے سر پر لگتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اس کے جسم میں کپکپاہٹ دوڑنے لگی تھی۔ اس کالے بلے نے جو کھڑکی کے نیچے بیٹھا تھا، کھڑکی پر چھلانگ لگائی اور جالی دار گرل کے ایک چھوٹے سے سوراخ سے نکل کر فرش پر چھلانگ لگائی اور بیٹھ کے نیچے چلا گیا۔ تبھی ایک زوردار دھماکہ سا ہوا۔ کھڑکی اپنے آپ ایک زوردار آواز کے ساتھ بند ہو گئی تھی۔ کھڑکی کے اچانک بند ہونے کی وجہ سے صابرہ کا دل لرز اٹھا۔ اس نے ہمت کر کے کمبل سے اپنا منہ نکالا اور کھڑکی کی طرف دیکھا۔ اب کھڑکی اسی طرح بند تھی جیسے کبھی کھلی ہی نہ تھی۔ صابرہ نے اٹھ کر اسے ایک مرتبہ پھر بولٹ کرنا چاہا، لیکن وہ یہ دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی کہ کھڑکی کی چٹخنی چڑھی ہوئی تھی۔ اب اسے اپنے صحیح دماغی ہونے پر شک ہونے لگا۔ کھڑکی کا چٹخنی بند ہونے کے باوجود بار بار کھلنا اور پھر کھلی کھڑکی کا بند ہو جانا اور چٹخنی بند ہو جانا، اسے ایسا محسوس ہونے لگا جیسے وہ کوئی خواب دیکھ رہی ہو، کوئی بھیانک خواب۔ وہ اپنے دماغ کو جھٹک کر پھر کمبل اوڑھ کر لیٹ گئی۔ لیٹے لیٹے اچانک اسے محسوس ہوا جیسے اس کے برابر کوئی لیٹا ہے۔ صابرہ نے فوراً اپنے چہرے سے کمبل ہٹایا، مڑ کر پیچھے دیکھا، کوئی نہ تھا۔ اسے اس احمقانہ خیال پر ندامت ہوئی۔ وہ پھر آرام سے لیٹ گئی۔ اس مرتبہ اس نے اپنا منہ کمبل سے نہ ڈھکا، کمبل صرف گردن تک لے لیا۔ پھر اسے اچانک احساس ہوا کہ اس کے برابر کوئی لیٹا ہوا ہے۔ اب اس احساس میں یہ اضافہ ہوا کہ برابر لیٹنے والا کوئی کفن پوش ہے، جیسے کفن پوش لاش۔ وہ فوراً اٹھ کر بیٹھ گئی۔ اس نے بیڈ پر چاروں طرف دیکھا، اسے کچھ نظر نہ آیا۔ پھر اس نے کمرے کے چاروں کونوں پر نظر ڈالی، کمرے میں کوئی تبدیلی نہ تھی۔ وہ اپنے وہم پر اندر ہی اندر مسکرائی۔ اس نے لاہور پڑی اور پھر کمبل اوڑھ لیا۔ کمبل اوڑھ کر لیٹتے ہی وہ احساس پھر جاگ اٹھا جیسے کوئی کفن اوڑھے اس کے برابر لیٹا ہوا ہے۔ اب اسے کھڑکھڑ کی آواز بھی سنائی تھی، جیسے کسی نے کروٹ لی ہو۔ یہ کھڑکھڑاہٹ بالکل کور لٹھے جیسے تھی۔ اس کے برابر جو کوئی بھی تھا وہ کفن پوش ضرور تھا، لیکن مردہ نہ تھا۔ اس احساس نے اس کے جسم پر لرزہ طاری کر دیا۔ وہ کمبل پھینک کر اٹھنے لگی، لیکن اس سے اٹھا نہ گیا۔ اسے یوں محسوس ہوا جیسے وہ کفن پوش شخص اس کے اوپر سوار ہو گیا ہو، اس کا گلا دبا رہا ہو۔ صابرہ نے چیخنا چاہا، لیکن اس کی چیخ گھٹ کر رہ گئی۔ وہ ایسی سخت سردی میں پسینے پسینے ہو گئی تھی۔ دل بڑے زور زور سے دھک دھک کر رہا تھا۔ دل سینہ پھاڑ کر باہر آ جائے گا، اسے یوں محسوس ہو رہا تھا۔ یہ احساس کہ کوئی کفن پوش شخص اس کے اوپر سوار ہو کر گلا دبا رہا ہے بس چند لمحوں رہا، لیکن یہ چند لمحے اس پر قیامت بن کر ٹوٹے۔ وہ ایک ہولناک تجربے سے گزر گئی۔
उसकी सारी बहादुरी झाग की तरह बैठ गई। वो कंबल फेंक कर उठ खड़ी हुई और तेजी से दरवाजा खोलकर कमरे से निकल गई। इस तेजी में वो अपनी चप्पल पहनना भी भूल गई थी। कमरे से बाहर निकली तो उसे राजदा मिल गई। राजदा ने अपनी मां के होश उड़े हुए देखे तो उसके अपने होश उड़ गए। वो घबरा कर बोली, अम्मी अम्मी क्या हुआ? तेरे अब्बू कहाँ हैं? साबरा ने लंबे लंबे सांस लेकर कहा, टीवी लाउंज में है, राजदा ने बताया। फिर उसकी नजरें मां के पैरों पर पड़ी तो यह देखकर हैरान रह गई कि साबरा के पैर में चप्पल ना थी। साबरा उन औरतों में से थी जो फर्श पर नंगे पांव रखना किसी गुनाह से कम नहीं समझती थी। अम्मी आपके चप्पल कहाँ हैं? राजदा ने पूछा। वो कमरे में है, मैं जरा तेरे अब्बू से बात कर लूं, साबरा ने बताया। मैं आपके चप्पल ले आऊं? राजदा ने पूछा। ना ना ना, तुम मेरे कमरे में ना जाना, साबरा ये कहती हुई लाउंज की तरफ चली गई। राजदा की समझ में कुछ ना आया कि साबरा पर ऐसी क्या उफ्ताद पड़ी कि वो चप्पल पहने बगैर कमरे से निकल आई और अब उसे भी कमरे में जाने से मना कर गई थी। राजदा को वैसे ही खासा डर लगता था और जब से शादी हुई थी तब से तो डरने वाले वाकयात पे दर पे पेश आ रहे थे। एक लामतनाही सिलसिला चल उठा था। वो ख्वाहिश के बावजूद कमरे में न गई। उसने नीलम के कमरे का रुख किया। साबरा लाउंज में पहुंची तो बाबर को इत्मीनान से सोफे पर लेटे टीवी देखते हुए पाया। साबरा ने आगे बढ़कर टीवी बंद कर दिया। बाबर अली को इस हरकत पर बहुत गुस्सा आया। टीवी बंद करने से पहले उसे इखलाकन उससे पूछना चाहिए था। साबरा ये क्या बेहूदगी है? बाबर ने गुस्से से कहा। साबरा जब टेलीविजन बंद करके उसकी तरफ पलटी तो बाबर अपना गुस्सा भूल गया। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ रही थीं। साबरा तुम्हें क्या हुआ? बाबर अली ने सोफे पर बैठते हुए पूछा। साबरा खामोशी से उसके बराबर बैठ गई। बाबर अली को महसूस हुआ कि उसके जिस्म में लर्जिश है। साबरा तुम कांप रही हो? बाबर ने घबरा कर कहा। बाबर मैं इस वक्त बहुत परेशान हूं। क्या मामू फुरकान चले गए? साबरा ने पूछा। हाँ वो तो चले गए, अकबर उन्हें छोड़ने गया है, बाबर अली ने कहा। लेकिन तुम परेशान क्यों हो? तब साबरा ने कमरे में उसके साथ जो गुजरी थी एक एक बात तफसील से बता दी। बाबर अली ने सारी दास्तान सुनकर एक जोरदार कहकहा लगाया और बोला, ये सब तुम कह रही हो? तुम तो ऐसी बातों की कायल ही नहीं। तुम्हें जरूर कोई गलत फहमी हुई है, वहम हुआ है। खैर बाबर अली उसकी तसल्ली के लिए उसके साथ कमरे में गया। जो कुछ साबरा ने बताया था उसे सुनकर वो खुद भी खौफजदा हो गया था, लेकिन बीवी के सामने बहादुरी का खोल चढ़ाए वो दरवाजा खोलकर डरते डरते कमरे में दाखिल हुआ। कमरे में कुछ भी ना था, हर चीज मामूल के मुताबिक थी। साबरा ने कमरे में आकर अपने चप्पल पहने, कमरे में इधर उधर गौर से देखा। फिर उसने पर्दा हटाकर खिड़की को देखा। वो जूं की तूं बंद थी और चटखनी भी चढ़ी हुई थी। ऐसा लगता था जैसे वो खिड़की कभी खुली ही ना हो। फिर अकबर के आने पर उसने सारी रुदात सुनाई। सारी कहानी सुनकर उसने भी वही बात कही, अरे अम्मी आपको वहम हुआ होगा। साबरा ने घर के जिस फर्द से भी इस बात का जिक्र किया उसने उससे यही कहा कि आपको वहम हुआ है। जैसे जैसे घर के अफराद आपको वहम हुआ कहते जाते वैसे वैसे साबरा को यकीन होता जाता कि कमरे में उसने जो कुछ देखा और महसूस किया था उसमें बड़ी सदाकत थी। बंद खिड़की का खुलना और खुली खिड़की का खुद ब खुद बंद हो जाना, फिर उस कफन पोश हेवले का सीने पर चढ़कर बैठना और गला घोटना, वो कोरे लट्ठे की खड़खड़ाहट, क्या ये सब वहम था? उसको जी चाहा कि मामू फुरकान को फोन करके ये सब बताए, मगर मामू फुरकान तो उसके कमरे से गुस्से होकर गए थे। उसके जाने के बाद ही तो ये सब अजाब नाजिल हुआ था। वो बावजूद ख्वाहिश के उन्हें फोन ना कर सकी। अकबर मामू फुरकान को घर छोड़कर वापसी में एक मूवी ले आया था। खाना खाकर सब लोग लाउंज में जमा हो गए थे। अकबर उस मूवी को लगाने की तैयारी कर रहा था। साबरा ने कोई घंटा भर तो उस फिल्म को देखा। उसकी तबीयत ठीक ना थी। वो सोने के लिए उठ गई। उठते हुए उसने सोचा कि नीलम या राजदा उसके साथ आ जाए। दोनों फिल्म में इस तरह मगन थीं कि साबरा को उन्हें उठाने की हिम्मत ना हुई। जब से मामू फुरकान ने मना किया था कि अकबर नीलम के पास ना जाए, तब से वो नीलम को पास सुलाने लगी थी। राजदा का जी चाहता था कि वो भी उन दोनों के दरमियान घुसकर लेट जाती। बेड चौड़ा था, वो तीनों बआसानी बेड पर आ जाती थीं। साबरा जब उठने लगी तो बाबर ने कहा, सोने जा रही हो? हाँ, तबीयत बोझल हो रही है, साबरा ने नक्काहत से कहा। ठीक है, तुम आराम करो, वो रात वाला कैप्सूल खा लेना,
और नींद की गोली भी ले लेना। अच्छा, ये कहकर साबरा टीवी लाउंज से निकल आई। साबरा ने किचन से एक गिलास पानी लिया, फिर अपने कमरे में आ गई। उसने गिलास साइड टेबल पर रखा, फिर उसकी दराज से अपनी दवाएं निकाली, कैप्सूल और नींद की गोली खाई और दराज बंद करके उसने सोचा लाइट बंद कर दे और फिर सो जाए। वो लाइट बंद करने के लिए उठी। एकदम उसके जहन में कोरे लट्ठे की खड़खड़ाहट आ गई। लाइट बंद करने का इरादा मुलतवी कर दिया। बेड पर लेटकर उसने कंबल अच्छी तरह ओढ़ा और जो कुछ उसे याद था पढ़ने लगी। पढ़ने के बाद उसने अपने सीने पर फूंक मारी और कंबल में मुंह ढक लिया। वो बुरी तरह थकी हुई थी। फिर सोने की गोली ने अपना असर दिखाया और वो चंद मिनटों में ही गहरी नींद सो गई। वो काला बिल्ला पूरे इत्मीनान से पैर फैलाए लेटा हुआ था और अपनी दुम को बार बार कालीन पर मार रहा था। साबरा जाने कितनी देर सोई होगी। अचानक उसकी आंख खुली। उसका गला खुश्क हो रहा था। शिद्दत की प्यास लगी थी। उसने अपने चेहरे से कंबल हटाया और गिलास के लिए हाथ बढ़ाया। कंबल हटाते ही उसे कुछ नजर न आया। कमरे में अंधेरा था। शायद लाइट चली गई थी। फिर उसने गौर किया तो टीवी लाउंज से मुकालमों की आवाजें आ रही थीं। फिल्म चल रही थी। इसका मतलब है कि लाइट गई नहीं थी। शायद बाबर कमरे में आया होगा, ये देखने कि वो सोई कि नहीं। और क्योंकि साबरा कमरे की लाइट बुझाकर सोने की आदी थी, इसलिए वो लाइट बंद करके चला गया होगा। साबरा ने दरवाजा खुला छोड़ा था, लेकिन अब दरवाजा भी बंद था। जाते हुए वो दरवाजा भी बंद करके चला गया होगा ताकि फिल्म की आवाज से उसकी नींद खराब ना हो। ये सोचकर उसे कुछ इत्मीनान सा हुआ। उसने अंधेरे में अंदाजे से साइड टेबल की तरफ हाथ बढ़ाया। उसकी उंगलियां गिलास से टकराईं। उसने फौरन गिलास उठा लिया और थोड़ा सा सर ऊंचा करके गट गट करके पानी पी लिया। अभी उसने पानी के 2 घूंट ही लिए होंगे कि उसकी अजीब हालत हो गई। गिलास में पानी ना था, कोई बाहरी चीज थी। उसका जायका भी नमकीन सा था और उसमें से अजीब सी बू आ रही थी। साबरा तड़प कर उठ बैठी। गिलास हाथ में लिए लिए वो स्विच बोर्ड की तरफ आई। उसने जल्दी से लाइट ऑन की। कमरा रोशन हुआ तो उसकी आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। गिलास में पानी न था, गिलास में खून था। गाढ़े गाढ़े खून से आधा गिलास भरा हुआ था। 2 घूंट वो पी चुकी थी। इस एहसास के आते ही कि उसने पानी की जगह खून पिया है, उसे उबकाई शुरू हो गई। वो गिलास मेज पर रखकर वॉशरूम की तरफ भागी। उसे एक बड़ी कै हुई। उसके मुंह से खून फव्वारे की तरह निकला था। उससे इतना खून देखा ना गया। वो वहीं चकरा कर गिर गई। काला बिल्ला बदस्तूर बेड के नीचे घुसा आराम से लेटा था और जोर जोर से अपनी दुम को कालीन पर मार रहा था।